فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى تقبل منا فإنك خير المتقبلين آمین یا رب العالمین. میں تقریباً ہر درس میں اس بات کا اعادہ کر رہا ہوں کہ سورہ بقرہ چونکہ یہ قرآن حکیم کی طویل ترین سورت ہے اور مضامین کا بہت تنوع ہے اس میں، اس لیے ربط جو ہے وہ عام طور پر ایک عام قاری کے سامنے مستحضر نہیں رہتا. اسی لیے یہ بات میں نے بار بار دہرائی ہے کہ اس کا جو نصف آخر ہے، نصف ثانی ہے، 22 رکوعوں پر مشتمل، اس میں چار مضامین کی لڑیاں ہیں جو آپس میں بٹ دی گئی ہیں. وہ چار مضامین کیا ہیں؟ دو کا تعلق ہے شریعت سے، احکام شریعت، ان میں سے ایک ہے عبادات سے متعلق، دوسری ہے معاملات سے متعلق، اور دو لڑیوں کا تعلق ہے جہاد فی سبیل اللہ سے. ان میں سے ایک اب قتال فی سبیل اللہ ہے اور ایک انفاق فی سبیل اللہ ہے. تو یہ چار مضامین ہیں کہ جو میں نے مثال بارہا دی ہے کہ اگر ایک لال، ایک نیلی، ایک ہری، ایک پیلی، یہ لڑیاں ہوں اور ان کو پھر بٹ دیا جائے آپس میں جیسے رسی بنائی جاتی ہے تو یہ رنگ کٹوا نظر آئیں گے. لال کے بعد پھر نیلا، پھر پیلا، پھر ہرا، پھر لال، پھر نیلا، پیلا، ہرا. حالانکہ اگر آپ رسی کو کھول دیں اور لڑیاں جو ہے وہ مسلسل ہو تو وہ لال جو ہے وہ بھی مسلسل ہے اور نیلی بھی مسلسل ہے اور پیلی بھی اور ہری بھی. تو اس سورہ مبارکہ میں یہ چار مضامین آ رہے ہیں اور دوہرا دوہرا کر آ رہے ہیں. اب جو آیات ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں ان میں اصل مضمون تو ہے قتال فی سبیل اللہ، البتہ یہ کہ تھوڑا سا معاملہ انفاق کا بھی آیا ہے لیکن یہاں وہ انفاق ذرا دوسرے رنگ میں ہے، لیکن اصل مضمون ان آیات کا قتال فی سبیل اللہ. اور چونکہ قتال فی سبیل اللہ کے ضمن میں بہت سی مشقتیں جھیلنی پڑتی ہیں، بہت سی تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں، کہاں گھر کا آرام، کہاں میدان جنگ کی صعوبتیں، پھر انسان ہر طرح کا رسک لے کر جاتا ہے، اپنی جان کی بازی کھیلتا ہے، تو اس کے حوالے سے جو ہے وہ لوگوں میں اگر کچھ ایک طرح کی سراسیمگی کچھ پیدا ہو رہی تھی، اور یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ اصل میں جو منافقین ہیں ان میں تو وہ سراسیمگی جو ہے بہت ہی مستقل تھی، لیکن یہ کہ بعض اوقات اچھے بھلے صاحب ایمان آدمی کے پائے سبات میں بھی کچھ لغزش کبھی کبھی آ جاتی ہے تو آ جاتی تھی.
تو کسی پر اگر ضعف ایمان کا کوئی وقتی طور پر حملہ ہو گیا ہے یا کوئی شخص جو ہے نفاق کے روگ میں مبتلا ہے تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ گھبراتا تھا، جیسا کہ میں پچھلے درس میں عرض کر چکا ہوں کہ مکی صورتوں میں سے سورہ حج میں اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ کی بندگی کرنا چاہتے کنارے کنارے مجدھار میں نہیں کودنا چاہتے، فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اب اگر خیر ہو خیریت رہے تو وہ مطمئن رہتے ہیں، ان کا ایمان بھی قائم رہتا ہے صحیح، دل بھی جمع ہوا ہے ٹکا ہوا ہے، وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ، اور اگر کہیں کوئی آزمائش آ جاتی ہے فتنہ آ جاتا ہے جان و مال پر کوئی اندیشے اور خطرات آ جاتے ہیں تو وہ پھر گھبرا جاتے ہیں اوندے منہ گر پڑتے ہیں، ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ، یہ دنیا اور آخرت دونوں کا خسارہ ہے اور یہی حقیقت میں خسارہ ہے۔ تو یہ نقشہ سورہ حج میں بھی آیا ہے، تو اسی طرح کی کیفیات جو ہیں اس کے پس منظر میں سمجھیے کہ یہ آیات آ رہی ہیں۔ کیا تم نے یہ سمجھا تھا، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ جنت میں داخلہ مل جائے گا، جنت میں داخل ہو جاؤ گے، ولما یاتکم، ابھی تک تو تم پر وہ باتیں آئی ہی نہیں، وہ کیفیات، وہ امتحانات، وہ شدائد، وہ مصائب، وہ ابتلاءات آئے ہی نہیں، مثل الذین خلوا من قبلکم، جیسے کہ ان لوگوں پر آئی تھی جو تم سے پہلے تھے، مستہم البأساء، انہیں گھیر لیا آ کر سختیوں نے، سختیاں ہر طرح کی ہو سکتی ہیں لیکن خاص طور پر بأسا کا لفظ آتا ہے فقر اور فاقہ، بھوک کی سختی، والضراء اور تکالیف، کہیں کوئی زخم لگ گیا ہے، کوئی چرکا لگ گیا ہے، کہیں اور طرح کا، کہیں کوئی صدمہ پہنچا ہے، تو چاہے وہ ذہنی تکلیف ہے، نفسیاتی تکلیف ہے، یا یہ کہ وہ جسمانی تکلیف ہے، وزلزلوا، اور وہ ہلا مارے گئے، گویا کہ ان کو اچھی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے آزمایا، جھنجھوڑ ڈالے گئے، زلزلوا، جھنجھوڑ ڈالنا، حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ، یہاں تک کہ کہہ اٹھتے تھے وقت کے رسول بھی اور ان کے وہ لوگ بھی جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے، متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی، الا ان نصر اللہ قریب، تب انہیں یہ نوید سنائی جاتی تھی، نوید جاں فضا، یہ خوشخبری کہ اللہ کی مدد قریب ہے۔ یہ بہت اہم مضمون ہے قرآن حکیم کا کہ جو اس آیت میں آیا ہے، لیکن یہ کہ یہ اتنا اہم ہے کہ بار بار آیا ہے، بار بار آیا ہے، چنانچہ اس کی بھی اصل جو امہات الآیات ہیں، یعنی اس موضوع کے اوپر جو اصل ذروہ سلام ہے قرآن مجید کا، جو بنیادی اور اساسی بنیادی اہم آیات ہیں، وہ سورہ عنکبوت کی ہیں، وہ مکی صورت ہے، اور وہ دور وہ تھا جبکہ فزیکل پرسیکیوشن شدت اختیار کر گئی تھی، مارا جا رہا تھا، پیٹا جا رہا تھا، غلاموں کو خاص طور پر، حضرت بلال پر جو بیت رہی تھی وہ آپ کے علم میں ہے، حضرت خباب بن الارض کو دہکتے ہوئے انگاروں کے اوپر لٹا دیا گیا، حضرت یاسر، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو تو شہید ہی کر دیا گیا شدید ترین ٹارچر کے بعد۔ تو یہ جو حالات تھے کہ جن سے اہل ایمان دوچار تھے اس وقت، تو کچھ لوگوں کے دلوں میں کوئی اضطراب پیدا ہو گیا، ارتعاش سا پیدا ہو گیا ان کے اعصاب میں، اور حضور کے پاس حاضر ہوئے، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، اور اس کی راوی کون ہے، خباب بن الارض، جن کے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا تھا کہ ننگی پیٹھ انہیں دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹایا گیا تھا، کہ وہ پیٹھ کی کھال جلی اور اس کی چربی پگھلی تو اس سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے، اس درجے جو ہے تعذیب، اس درجے ٹارچر سے جو شخص گزرا تھا، اس نے اگر آ کر کہا ہے، اور حدیث کے الفاظ یہ کہ حضور اس وقت خانہ کعبہ کی ایک دیوار کے سائے میں اپنی چادر کی ٹیک لگا کر آپ استراحت فرما رہے تھے، تو ہم حاضر ہوئے، ہم نے عرض کیا حضور اب تو یہ مصائب ناقابل برداشت ہوتے جا رہے ہیں، الا تدعو لنا، آپ ہماری دعا نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت آ جائے، تو حضور نے بھی کچھ اظہار ناراضگی فرمایا، آپ اٹھ کر بیٹھ گئے اور آپ نے کہا خدا کی قسم تم بہت جلدی مچا رہے ہو، تم سے پہلے کے لوگوں پر تو وہ مصیبتیں آئیں جو تم پر ابھی آئی ہی نہیں ہیں، وہی بالکل الفاظ جو اس آیت میں آئے، یہ تو سورہ بقرہ کی آیت ہے، میں آپ کو واقعہ بتا رہا ہوں 8 سال پہلے کا، وہ تو سمجھیے 5 یا 6 نبوی کی صورت ہے، وہ سورہ عنکبوت، کہ تم سے پہلے جو امتیں تھیں جو ایمان لاتے تھے رسولوں پر، ان کا تو یہ بھی ہوتا تھا کہ زندہ آگ میں جلا دیے جاتے تھے، یہ بھی ہوتا تھا کہ لوہے کے کنگھوں سے ان کی ہڈیوں پر سے ان کے گوشت کو کھرچ لیا جاتا تھا، یہ بھی ہوتا تھا کہ ایک گڑھا کھود کر ایک آدمی کو گاڑ دیا جاتا تھا اس میں،
اور پھر اس کے سر کے اوپر آرا رکھ کر چیرنا شروع کرتے تھے اور پورے جسم کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتے تھے، لیکن پھر بھی وہ ثابت قدم رہتے تھے۔ تو تم تو جلدی بچا رہے ہو، خدا کی قسم وہ دن آ کر رہے گا کہ ایک سوار صنعاء سے حضر موت تک سفر کرے گا اور اسے سوائے اللہ کے کسی کا خوف نہیں ہوگا۔ لیکن بہرحال وقت لگے گا۔ یہ جو واقعہ میں نے آپ کو سنایا ہے، اب ذرا اس پس منظر میں وہ آیات دیکھیے۔ الف لام میم، احسب الناس یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے، چھوٹ جائیں گے، جہنم سے نجات مل جائے گی، اللہ تعالیٰ کے عقوبت سے اور سزا سے بچ جائیں گے صرف یہ کہنے سے کہ ہم ایمان لے آئے؟ وهم لا یفتنون، اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے تو ہمیشہ آزمایا ہے جو بھی پہلے آیا، جس نے بھی اس وادی میں قدم رکھا، جس نے بھی اس کوچے کے اندر قدم رکھا، جس نے بھی کہا میں ایمان لایا اللہ پر، ہم نے آزمایا اسے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تو اللہ تو ظاہر کر کے رہے گا ان کو کہ جو سچے ہیں، واقعی صادق الایمان ہیں، اور ان کو کہ جو جھوٹ موٹ کے ہی مومن بنے پھرتے ہیں، جو حقیقت میں مومن نہیں ہے بلکہ صرف یہ کہ انہوں نے ایمان کا لبادہ اوڑھ لیا۔ اور یہ مضمون اسی رکوع میں، سورہ عنکبوت کے پہلے رکوع میں ذرا آگے چل کر اور واضح ہوا، آیت نمبر 11 میں، وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اللہ تو لازماً ظاہر کر دے گا کون حقیقتاً مومن ہے اور کون منافق ہے، یعنی جو جھیل نہیں سکتا، جو تحمل نہیں کر سکتا، جو برداشت نہیں کر سکتا، جس کی ہمت جواب دے جاتی ہے، جو پیٹھ دکھا دیتا ہے، جو پسپائی اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے، پھر وہ مومن نہیں ہے، وہ منافق ہے۔ اور انہیں آزمائشوں کے ذریعے ہی سے تو یہ بات کھلتی ہے کہ کون مومن ہے، کون منافق ہے، کون سچا ہے اپنے دعویٰ ایمان میں اور کون جھوٹ موٹ کا مدعی ایمان ہے۔ تو اگر یہ فتنے نہ ہوں، یہ آزمائشیں نہ ہوں، یہ تکالیف نہ ہوں، یہ مصیبتیں نہ ہوں، تو یہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا کیسے ہوگا؟ یہ تو سب گڑبڑ رہیں گے۔ تو یہ مضمون جو سورہ عنکبوت کی ان آیات میں انتہائی، یوں سمجھیے، اسی لیے میں نے امہات الآیات قرار دیا اس موضوع پر قرآن مجید کا، ذروہ سلام جو ہے وہ سورہ عنکبوت کا پہلا رکوع ہے، اور اس میں انداز اللہ کا بھی وہی ناراضگی کا ہے، وہ خطاب نہیں کیا مسلمانوں سے کہ تم کیوں گھبرا رہے ہو، احسب الناس ان یترکوا، یہ غائبانہ انداز جو ہے اس میں مغایرت کا سا انداز ہے، گویا کہ اللہ تعالیٰ التفات نہیں فرمانا چاہتے کہ تم تو جلدی بچا رہے ہو، جیسے حضور نے فرمایا تھا کہ خدا کی قسم تم جلدی بچا رہے ہو۔ احسب الناس ان یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ ایمان لے آئیں گے، ایمان لانے کا دعویٰ کر کے ہی چھوٹ جائیں گے اور انہیں آزمایا نہ جائے گا؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ تو ابتدائی 3 آیتیں ہیں، اور 11ویں آیت میں اس رکوع کے پھر مضمون آیا، وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اللہ تعالیٰ تو واضح کر دے گا، کھول کر رکھ دے گا ان کو بھی کہ جو واقعتاً مومن ہے اور ان کو بھی کہ جو منافق ہے۔ یہاں ذرا ایک بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ فتنے کا لفظ جو ہے قرآن مجید میں بار بار آیا ہے۔ فتنہ کہتے ہیں اصل میں عربی زبان میں کسوٹی، کسوٹی کے اوپر گھس کر، رگڑ کر یہ معلوم کیا جاتا تھا کہ یہ زر خالص ہے، سونا صحیح ہے یا اس میں کوئی کھوٹ ہے۔ ظاہر بات ہے رگڑ لگے گی تو پتہ چلے گا نا، اگر کسی برتن کے اوپر سونے کا ملمہ کیا ہوا ہے تو رگڑے میں تو معلوم ہوگا کہ یہ تو ملمہ تھا، یہ اصل سونا ہے ہی نہیں۔ تو یہ جو رگڑ لگتی ہے، یہ جو آزمائش کے اندر تکلیف اور مصیبت، جس کو کہ کہا ہے اکبر الہبادی نے کہ تو خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے تب کام چلے۔ جب تک کہ یہ اس طریقے سے جو اینٹ ہے وہ پکی ہوتی ہے، جب آپ ایاوے میں اس کو ڈالتے ہیں اور اس میں وہ آگ جو ہے اس کو پکاتی ہے، تو خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے تب کام چلے۔ ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ، تعمیر نہ کر، کچے پکے لوگوں کو لے کر کھڑے ہو جائیں میدان میں اور باطل کو چیلنج کر دیں، تو ظاہر بات ہے کہ وہ نتیجہ پہلے سے معلوم ہوگا، پختہ ہونے چاہیے۔ جس کو اقبال نے پھر کہا ہے کہ خام ہے جب تک تو ہے مٹی کا ایک انبار تو، اور پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بے زنہار تو۔ لیکن یہ پختگی ہوگی کس طرح؟ انہی آزمائشوں سے تو ہوگی۔ لیکن یہ کہ بہت عمدہ بات نوٹ کر لیجئے، قرآن مجید میں اس فتنے کی 3 نسبتیں آئی ہیں۔ جیسے ابھی ہم نے دیکھا، وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے آزمایا، جو بھی اس آزمائش آ رہی ہے وہ ظاہر بات ہے کہ اللہ کی طرف سے ہے، چاہے وہ ابو جہل کے ہاتھ کے ذریعے آ رہی ہے۔ ابو جہل کا ہاتھ جو ہے
وہ کوڑا لے کر وہ پڑھ رہا ہے اگر حضرت یاسر یا حضرت سمیہ کے جسم پر, تو ہاتھ تو ابو جہل کا ہے لیکن آزمائش اللہ کی طرف سے آ رہی ہے. تو نسبتیں دو ہو گئی کہ ایک اللہ کہتا کہ میں نے فتنہ, میں نے فتنے کے اندر ڈالا ہے, میں نے امتحان لیا ہے, میں نے تمہیں آزمائش کی اس جو ہے گڑھے میں سے گزارا ہے. اور ایک یہ کہ ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق. یہ جو لوگ کیا فتنے میں ڈالتے ہیں اہل ایمان کو, تو وہ ابو جہل ہو یا امیہ ابن خلف ہو, تو گویا کہ وہ فتنے میں ڈال رہا ہے. ایک بات یہ ہوئی کہ اللہ نے فتنے میں ڈالا, ایک یہ ہے کہ عالم واقعہ میں وہ چاہے ابو جہل ہے اور چاہے وہ امیہ ابن خلف ہے, وہ فتنے میں ڈال رہا ہے. اور ایک تیسری نسبت سورہ حدید میں آتی ہے, ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتکم الامانی حتی جاء امر اللہ. تم نے اپنے آپ کو خود فتنوں میں ڈالا, یعنی اگر تمہاری محبت اپنے مال و اسباب سے, دنیا سے, اپنی اولاد سے, اپنے والدین سے, یعنی جس پہ اقبال نے کہا ہے کہ یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, اگر یہ بتان جو ہیں بتان وہم و گما, اگر ان سے تمہاری محبت اللہ کی محبت سے بڑھ گئی, تو گویا کہ تم نے اپنے آپ کو خود فتنے میں مبتلا کر لیا. ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم, تو گویا کہ فتنے میں ڈالنے والا اللہ وہ آزما رہا ہے. اصل تو وہ ہے, پھر لیکن یہ کہ ظاہری طور پر وہ فتنہ آ رہا ہے کسی کافر اور کسی بھی مخالف کے ہاتھوں. اور ایک یہ کہ خود انسان اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالتا ہے, اگر وہ اپنے دل میں مال و اسباب دنیاوی اور یہ تمام تعلقات اور علائق دنیاوی کی محبت کو بڑھنے دیتا ہے اللہ کی محبت سے اور اللہ کے رسول کی محبت سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تمہیں اپنے باپ, اپنے بیٹے, اپنے بھائی, اپنی بیویاں یا بیویوں کے لیے ان کے شوہر, اور یہ کہ اپنے رشتہ دار اور اپنے وہ مال جو بڑی محنت سے جمع کیے ہیں, وہ کاروبار جنہیں بڑی محنت سے جمایا ہے, جس کے کساد کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے, تخشونا کسادا, اور یہ کہ وہ محل جو تم نے بنائے ہیں, حویلیاں بنائی ہیں تم نے, بڑے بڑے جو ہیں کوٹھیاں بنائی ہیں جو تمہیں بڑی پسند ہیں, انہیں سجایا ہے, اس میں ڈیکوریشن پیسز لا کر رکھے ہیں کہیں کہیں سے اور دور دراز سے اور بڑی قیمتی, اگر یہ چیزیں محبوب تر ہیں اللہ سے, اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اللہ کی راہ میں جہاد سے, فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری واللہ لا یهدی القوم الفاسقین, تو جاؤ دفع ہو جاؤ, انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے, اور اللہ ایسے فاسقوں کو, ایسے ناہنجاروں کو ہدایت نہیں دیتا. یہ ہے اصل میں وہ مستقل مضمون اس قرآن حکیم کا کہ صاحب ایمان کے لیے لازمن ابتلاء, امتحان, آزمائش, بلکہ اس کو نوٹ کر لیجئے, جس کا جتنا اونچا مقام ہوگا اتنی ہی بڑی آزمائشیں اس پر آئیں گی, اتنے ہی سختر امتحانات سے اس کو گزرنا ہوگا. جس کی سب سے بڑی مثال جو آئی ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذات مبارک کا ہے, کیسے کیسے امتحانات سے وہ گزرے ہیں. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. اور یاد کرو جب کہ ابراہیم کو آزمایا ان کے رب نے بڑی بڑی باتوں میں, کلماتن, یہ جو تنکیر ہوئی ہے نکرہ آیا تفخیم کے لیے, بہت بڑے بڑے امتحانات, اکلوتا بیٹا 87 برس کی عمر میں دعائیں مانگ مانگ کر لیا, آخری امتحان یہ تھا اس بوڑھے کا, اس ضعیف کا, 87 برس کی عمر میں بیٹا ہوا ہے اور اب 13 برس کا بیٹا ہو گیا ہے, وہ بوڑھا 100 برس کا ہے اور اکلوتا بیٹا ہے, فرمایا ذبح کر دو, اور وہ ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گیا. یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین. گویا کہ ممتحن جو ہے اس کی بس ہو گئی ہے, جس کا امتحان لیا جا رہا تھا وہ یہاں بھی پیچھے نہیں ہٹا, آخری جو ہے ممتحن کو کہنا پڑا ہے اے ابراہیم بس کرو, بس ہمارا امتحان پورا ہو گیا. تو یہ امتحان اور آزمائش جو ہے یہ گویا کہ سنت اللہ ہے, یہ اللہ کا قانون ہے, اور اس میں جو جتنا اوپر جائے گا اتنے ہی سخت سے سختر امتحانات جو ہیں اس حساب کا پیش آئے گا, یہ گویا کہ اس نے رول, یہ قانون ہے. اب دیکھیے یہ مضمون جو اس آیت میں آیا, ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا
حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الی ان نصر اللہ قریب. یہ خاص کلائمیکس ہوتا ہے جب کہ کسی ایک فرد پر یا کسی ایک جماعت پر ابتلاء اپنے اس کلائمیکس کو پہنچ جاتی ہے, پھر وہاں سے گویا کہ رخ بدلتا ہے حالات کا. اس کو نوٹ کر لیجئے, سیرت مطہرہ, سیرت محمد علیہ صاحب صلاۃ وسلام میں وہ کلائمیکس جو ہے ذاتی ابتلاء و آزمائش کا کلائمیکس, وہ یوم طائف ہے. یوم طائف میں جو کچھ حضور پر بیتی ہے دو دنوں میں, اس پر حضور کی واقعتاً یہ الفاظ اگرچہ اچھے نہیں لگیں گے, چیخیں نکل گئیں, اس میں کوئی شک نہیں. اس لیے کہ جو دعا ہے اس کے بعد جب واپس آ رہے تھے آپ اور ایک جگہ تھوڑے سے استراحت کے لیے رکے ہیں, تو جو دعا مانگی ہے واقعتاً یہ ہے کہ انسان پڑھتا ہے تو کہاں پڑھتا ہے, اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس. اے اللہ, تیری جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں اپنے وسائل کی کمی کا, اپنے قوت کی کمزوری کا. الام التکلونی, مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے؟ الا بعیدی یتجہمونی اور الا عدوی ملکت امری, مجھے تو نے حوالے کر دیا دشمن کے کہ جو چاہے مجھ سے میرے ساتھ کر گزرے. اب یہ دیکھیے یہ فریاد کس حد تک آ گئی, اگر چاہیے کہ اس کے بعد وہ مقام عبدیت جو ہے اس کا غلبہ ہوتا ہے. ان لم یکن علی غضبک فلا ابالی, اے اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. ٹھیک ہے, سر تسلیم خم ہے جو مزاج یاد میں آئے, مجھے اندیشہ ہے تو اس بات کا کہیں تو ناراض تو نہیں ہو گیا. ان لم یکن علی غضبک فلا ابالی, اعوذ بنور وجهك الذي اشرقت له الظلمات, میں تو تیرے ہی چہرے انور کی جو انوار ہیں, جو اس کی روشنی ہے, اس کے نور, اسی کی پناہ میں آتا. یہ معاملہ حضور پر ہوا ہے یوم طائف کو, اور اس کے بعد سے وہ پھر گیئر لگا ہے آزمائشوں کا دور حضور کے لیے ذاتی طور پر. اگرچہ آپ سمجھیں گے کہ غزوہ احد میں حضور کو تکلیف ہوئی, وہ ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ غزوہ احد میں حضور کے دائیں بائیں سامنے آگے وہ لوگ موجود تھے جنہوں نے اپنی جسموں کو ڈھال بنایا ہے حضور کے لیے. یہاں تو حضور تنہا تھے, زیادہ سے زیادہ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے. جب پتھراؤ ہو رہا تھا وہ آگے آ کر اگر دیوار بن کر کھڑے ہوتے تھے تو پیچھے سے پتھر آتے تھے, وہ پیچھے جاتے تھے تو آگے سے پتھر آتے تھے. اور کوئی جس کو کہا جائے قسم پرسی, آشوخ ستم گارے رسوا سر بازارے, صورتحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ طائف کی گلیوں میں تو یہ تھی. لیکن یہی معاملہ اجتماعی طور پر مسلمانوں کے لیے بحثیت جماعت جو ہے یہ غزوہ احزاب میں جا کر ہوا, شدید ترین. وہاں پر بھی یہی بات سورہ احزاب کے اندر آ گئی ہے کہ تمہارے دل جو ہے تمہاری ہسلیوں تک آ پہنچے تھے مسلمانوں, اور طرح طرح کے گمان جو ہے تمہارے دلوں میں پیدا ہو رہے تھے. تظنون باللہ الظنون, اور اس وقت یہ ہے کہ منافقین کا نفاق جو ہے ان کی زبان پر آ گیا. ما وعد اللہ ورسوله الا غرورا, یہ تو اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے جو وعدے کیے تھے جھوٹے ثابت ہوئے, ہمیں سبز باغ دکھا کے مروا دیا. ہم سے کہا گیا تھا قیصر و کسریٰ کے خزانے تمہارے قدموں میں ہوں گے, حال ہمارا یہ ہو گیا ہے کہ رفع حاجت کے لیے باہر نہیں جا سکتے. تو یہ تو سب جھوٹ تھا, فریب تھا. ما وعد اللہ ورسوله الا غرورا, ہمیں اللہ اور اس کے رسول نے دھوکہ دے کے مروا دیا. لیکن جو اہل ایمان تھے ان کی زبان پر ان کا ایمان آیا ہے کس کیفیت کے ساتھ, ھذا ما وعدنا اللہ ورسوله وصدق اللہ ورسوله, یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا اللہ نے اور اس کے رسول نے. اس نے تو بالکل ابتدا میں مکی دور کے فرما دیا تھا, ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات, وہ آ گیا سامنے, ھذا ما وعدنا اللہ ورسوله وصدق اللہ ورسوله. تو یہ جو ہے ایمان علیحدہ ہو جانا, نفاق علیحدہ ہو جانا, یہی اصل میں اس ابتلاء اور آزمائش کی حکمت ہے. یہ جو کلائمیکس کو پہنچ گیا صحابہ کرام کی جماعت کے لیے بحثیت مجموعی, اس کے بعد سے ریورسل ہو گیا ہے. غزوہ احزاب کے بعد ہی حضور نے فرما دیا تھا, اور غزوہ احزاب کے بعد ہی سورہ صف نازل ہوئی ہے جس میں کہ یہ بشارت دے دی گئی کہ اب فتح قریب ہے. واخرا تحبونها نصر من الله وفتح قريب الا ان نصر الله قريب, جو یہ الفاظ آئے ہیں سورہ پھر صف کے اندر. واخرا تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين, اور اے نبی اب آپ اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے کہ اب صورتحال بدل جائے گی, ٹیبل ول بی ٹرنڈ. چنانچہ یہ روایات میں آتا ہے کہ حضور نے یہ بشارت دے دی تھی اہل ایمان کو غزوہ احزاب کے بعد, لن تغزوکم قریش بعد عامکم ھذا ولکنکم تغزونہم, اے مسلمانوں تمہارے آج کے اس سال کے بعد اب قریش تم پر دوبارہ حملہ آور ہو کر نہیں آ سکتے, ان کی بس ہو گئی ہے, بلکہ اب تمہاری طرف سے انیشیٹو ہوگا, تم جاؤ گے. چنانچہ آپ کو معلوم ہے اگلے سال ہی حضور
1400 یا 1800 صحابہ کے ساتھ گئے ہیں عمرے کی نیت سے, اور وہاں صلح حدیبیہ ہو گئی جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا فتحنا لک فتحا مبینا, یہ گویا کہ اگلے سال ہو گیا. تو اس اعتبار سے یہ معاملہ ہوتا ہے کہ جب یہ ابتلاء اور آزمائش اپنے کلائمیکس کو پہنچ جائے انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی, تو اس کے بعد پھر وہ وقت آتا ہے کہ جبکہ وقت کے رسول بھی پکار اٹھے اور ان کے ساتھی بھی متا نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. اب دیکھیے یہ جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214 ہے, بالکل یہی مضمون اگلی سورت جو ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 142 میں ہے, پھر بالکل یہی مضمون سورہ توبہ کی آیت نمبر 16 میں ہے. آپ کے علم میں ہوگا یہ سائنس آف نمبرز کہلاتی ہے, اوکلٹ سائنسز کے اندر ہے اعداد کا علم الاعداد. تو اگر 214 کو آپ جمع کریں گے 2 + 1 = 4 = 7 بنے گا. آیت نمبر 214 ہے سورہ بقرہ کی, آیت نمبر 142 وہی جو ہے عدد ہے اب بھی لیکن ترتیب بدل گئی ہے, 1 + 4 + 2 وہی 7, اور سورہ توبہ میں 6 + 1 = 7. تو یہ تین مقامات پر مکی صورتوں میں یہ مضمون آیا. جیسا میں نے کہا امہات جو ہے امہات الآیات اس موضوع پر وہ تو ہے پہلا رکوع سورہ عنکبوت کا جو مکی صورت ہے, لیکن یہ ہے کہ یہ تین مقام مدنی صورتوں میں جو ہیں یہ بہت ایک دوسرے کے مشابہ ہیں. دیکھیے سورہ آل عمران میں فرمایا ام حسبت من تدخل الجنہ, وہی الفاظ, کیا تم نے سمجھا تھا مسلمانوں کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین, ابھی تک تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ تم میں سے کون ہے جو واقعتاً جہاد کا حق ادا کرنے والے ہیں اور کون ہے جو واقعتاً صبر کرنے والے ہیں, ابھی تو دیکھنا باقی ہے. یہاں ایک خاص بات نوٹ کیجئے, اس لیے کہ ہم ترجمے میں کچھ فرق ڈالتے ہیں, یہاں کیوں ڈالتے ہیں اس کو سمجھ لیجئے. دیکھیے آزمائش میں یہ چیز گویا کہ ہمارے تصور آزمائش میں یہ چیز مزمر ہوتی ہے کہ اس کا نتیجہ جو ہے آزمائش دینے والے کو آزمائش کرنے والے کے علم میں نہیں ہوتا, اس لیے تو آزمائش کرتا ہے. ممتحن امتحان لیتا ہے بچے کا, صاحبہ تو اسے نہیں معلوم ہے وہ تو امتحان میں کیا لکھے گا بچہ, کیا نتیجہ نکلے گا, وہ تو امتحان کے نتیجے سے اس کے علم میں آئے گا نا, جو کچھ اس نے لکھا ہوگا تو ممتحن سمجھے گا کہ اس نے یہ کیا. یہی وجہ ہے کہ جتنی بھی آیات ابتلاء کی ہیں امتحان کی ہیں آزمائش کی ہیں فتنے کی ہیں وہاں ہر جگہ یعلم تاکہ اللہ جان لے, یعلم المنافقین تاکہ اللہ جان لے منافقوں کو, وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ تاکہ اللہ, اور اللہ تو لازمًا جان کر رہے گا سچوں کو بھی اور اللہ تعالیٰ تو لازمًا جان کر رہے گا جھوٹوں کو بھی. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے, یہ تو لفظ اللہ نے وہ استعمال کیا جو ہماری ذہنیت کے مطابق ہے, ہمارے تصور کے مطابق ہے, ہماری سوچ کے مطابق ہے, کہ امتحان کا نتیجہ تو اس کے بعد ہی ظاہر ہوتا ہے, ممتحن کو پہلے سے معلوم نہیں ہوتا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. تاکہ جان لے ممتحن جو ہے اس کے علم میں آ جائے کہ یہ جو شخص ہے یہ کتنے پانی میں ہے. ان دل امتحان یکرب المرء او یوہان, امتحان کے موقع پر تو دو ہی نتیجے ہوتے ہیں, یا کسی انسان کی عزت ہوتی ہے, اعزاز ہوتا ہے, اکرام ہوتا ہے, ہی کمز آؤٹ وتھ فلائنگ کلرز, اور یا یہ ہے کہ اس کی اہانت ہو جاتی, توہین ہو جاتی ہے, وہ فیل ہو جاتا ہے. لیکن چونکہ اللہ کا علم قدیم ہے, یہ صرف اہل تشیعوں کے ہاں ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کو بدع بھی ہوتا ہے, یعنی اللہ کے علم میں اضافہ ہوتا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اللہ کو پہلے سے معلوم نہیں ہوتی, بعد میں جبکہ وہ وقوع پذیر ہو جاتی ہیں تو اس کے علم میں آتی ہیں. یہ گویا کہ ان آیات کو وہ ان کے لفظ کے اوپر محمول کر رہے ہیں, یعلم تاکہ اللہ جان لے. یہاں بھی ہم نے ابھی پڑھا ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین, ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں, جانا ہی نہیں کہ کون ہے تم میں سے جہاد کرنے والے اور کون ہے تم میں سے صبر کرنے والے. لفظ علم آ رہا ہے, لیکن ہم ہمیشہ ایسی آیات پر سے گزریں گے تو ترجمہ کریں گے اللہ ظاہر کر دینا چاہتا ہے, ورنہ اللہ کا علم تو قدیم ہے, ما کان و ما یکون پر حاوی ہے. اللہ کے لیے کوئی بدع نہیں ہے, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, اللہ کا علم قدیم ہے. آنے واحد میں کل ماضی کل مستقبل کل حال اللہ کی نگاہوں کے سامنے ہے, بلکہ اس کے لیے ماضی مستقبل حال ہے ہی نہیں, اس کا کوئی وجود ہے ہی نہیں سرے سے اللہ تعالیٰ کے علم کے. اسی وجہ سے ہم ترجمہ جب کرتے ہیں تو ولما یعلم اللہ نے ابھی ظاہر نہیں کیا, یا دیکھا کر سکتے ہیں ہم, اللہ نے ابھی نہیں دیکھا کہ تم میں سے کون لوگ ہیں جو واقعتاً جہاد کرنے والے ہیں اور کون لوگ ہیں کہ جو واقعتاً صبر کرنے والے ہیں. یہی مضمون پھر سورہ توبہ میں آیا ہے. اب حسبتم ان تترکو, اے مسلمانوں کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ تم چھوٹ جاؤ گے, چھوڑ دیا جائے گا تمہیں,
ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، بالکل وہی الفاظ، ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں، اللہ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ کون ہے تم میں سے جہاد کرنے والے، ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليا، اور ابھی تو اللہ نے یہ نہیں دیکھا کہ تم میں سے کون وہ لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کے سوا کسی کو دل کا بھیدی نہیں بناتے، ان کے وہ سارے پرانے رشتے جو ہیں وہ ایمان کی تلوار سے کٹ چکے ہیں، باپ اور بیٹے کا رشتہ ہو اور حقیقی بھائیوں کا رشتہ ہو اور بیوی اور شوہر کا رشتہ ہو، ایمان کی تلوار نے آ کر کاٹ دیا ہے، اب ان کے دلوں میں ان کے لیے محبت نہیں ہے، اگر محبت ابھی باقی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ایمان کے ساتھ ان کی وفاداری پوری نہیں ہے۔ یہ خاص طور پر کیوں کہا گیا، سورہ توبہ کا یہ مقام وہ ہے جہاں پر کہ تیاری کا ذکر ہو رہا ہے کہ جبکہ مکے پر چڑھائی کے لیے حضور تیاری فرما رہے ہیں، اسی موقع پر ایک صحابی سے بڑی ایک غلطی بھی ہو گئی تھی بہت بڑی، کہ انہوں نے اپنے وہاں کے کچھ لوگوں کو ایک خط بھی بھیج دی تھی، حاتم ابن ابی بلتعہ، تو ان کو سورہ منتحنہ میں اس کا ذکر ہے، اور بہت سے لوگ ہیں جو ہچکچا رہے تھے کہ اب ہم جائیں گے قریش پر حملہ کریں گے، تو اس وقت یہ کہا گیا کہ آج پتا چلے گا کہ واقعتاً ایمان کی تلوار سے سارے رشتے کٹ چکے ہیں یا نہیں، ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں۔ ہم حسنتم ان تترکوا ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجا، کیا تم نے سمجھا تھا کہ چھوٹ جاؤ گے جبکہ ابھی اللہ نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ تم میں سے کون لوگ ہیں جو واقعتاً اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، کون لوگ ہیں جنہوں نے واقعتاً اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کے سوا کسی اور کے ساتھ کوئی دلی رشتہ نہیں رکھا، رشتے کٹ گئے ہیں، واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو۔ تو یہ مضمون ہے جو اس ان تین صورتوں میں، اور میں نے آپ کو بتایا 214، 142 اور 16، یہ تین اگر عدد یاد رہیں گے تو آپ کو سہولت رہے گی یاد رکھنے میں کہ قرآن حکیم میں یہ جو مضمون ہے کتنے مقامات پر آیا ہے۔ ویسے یہ کہ سورہ آل عمران میں ایک اعتبار سے کہا جا سکتا ہے کہ یہ گویا کہ اس کی حکمت اور فلسفے کے اعتبار سے اہم ترین مقام ہے، وہاں یہ بیان کیا گیا ہے وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، یہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ کیا ہے وہ اس لیے تاکہ اللہ جان لے، یہ لفظی ترجمہ ہوگا، اور اللہ ظاہر کر دے ان لوگوں کو جو واقعتاً ایمان والے ہیں اور ان میں سے کچھ کو درجہ شہادت پر بھی فائز فرما دے، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا، وَلَيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور اس کی حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک کر لینا چاہتا اہل ایمان کو، یعنی وہ جو کچے پکے لوگ ہیں انہیں علیحدہ کر کے مومنین صادقین کی چھانٹی کر لینا چاہتا ہے۔ یہ بحث و تمہیز کا لفظ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، بحث اور تمہیز، بحث و تمہیز ہو رہی ہے، تو اصل میں عربی میں اس کا مفہوم کیا، بحث کہتے ہیں کریدنے کو، جیسے کہ کوے کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ اپنی چونچ سے پہلے زمین کو کریدتا ہے، یہ بحث ہے، کوئی دانہ نکل آئے کوئی اور چیز نکل آئے، پھر جو چیزیں نکلی ہیں اس کو چھانٹی کرتا ہے کہ ان میں سے کون سی چیز میرے کھانے کی ہے، وہ تمہیز ہے، بحث و تمحیص، پہلے تو کھود کرید کرنا، کسی بھی مسئلے کے اندر اس کے مختلف پہلو ہو سکتے ہیں، وہ سب کے سب پروز اینڈ کونز سارے کے سارے دیکھ لیے جائیں، یہ بحث ہے، آپ نے کھود کرید کر لی، اب آپ نے چھانٹی کرنی ہے، تو یہ تمحیص ہے، بحث و تمحیص۔ تو تمحیص کا لفظ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک کر لینا چاہتا ہے، چھانٹ لینا چاہتا ہے ان کو جو واقعتاً سچے اہل ایمان ہیں۔ تو اس اعتبار سے، اور اس کو پھر اسی سورہ مبارکہ میں آگے چل کر بھی کہا گیا ہے، ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہیں ہے کہ تمہیں رہنے دے اسی صورت میں جس میں کہ تم ہو، اس وقت تو کچے پکے سب گڑبڑ ہیں، اہل ایمان اور منافق سب رلے جلے ہیں، ملے جلے ہیں، وہ تو آزمائش آئے گی تو پتہ چلے گا یہ منافق تھا اور یہ صاحب ایمان تھا، یہ ثابت قدم رہا، اس نے جو ہے ہر مصیبت کو جھیلا، برداشت کیا پامردی کے ساتھ، یہاں تک کہ اپنی جان دے دی یا جو بھی بڑی سے بڑی تکلیف آئی اس کو جھیلا، اور یہ وہ ہے جو پیٹ دکھا کے بھاگ گیا۔ تو یہ ہے ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، یہ اللہ کی سنت نہیں ہے، طریقہ نہیں ہے کہ اہل ایمان کو چھوڑے رکھے اسی حالت میں جس میں کہ تم ہو، یعنی مومن اور منافق گڑبڑ ہو، کچے اور پکے گڑبڑ ہو، حتی یمیز الخبیث من الطیب، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ پاک کو ناپاک سے ممیز کر دے، حتی یمیز، تو تمیز، ہم جسے تمیز کہتے ہیں عربی میں یہ لفظ تمیز ہے، دو یہ آئیں گی، بیضا یمیز تمیزا باب تفعیل سے،
تمحیص و تمییز ہے جو اصل ان آزمائشوں کا مقصود ہے کہ معلوم ہو جائے کہ کون ہے حقیقی مومن سچے مومن. اور ظاہر بات ہے جب ظاہر ہو جائے گا تو اہل ایمان کو بھی تو اس کی اطلاع ہو جائے گی اور وہ بھی مطلع ہو جائیں گے کہ ہمارا جو ویک اسپیکٹ ہے, ہمارا ففتھ کالمسٹ عنصر کون سا ہے, ہماری کمزوری جو ہے جماعتی سطح پر کس کس طرف سے اندیشہ ہو سکتا ہے, کس کس طرف سے جو ہے باطل ہمارے اندر در اندازی کر سکتا ہے, تو یہ اہل ایمان کے علم میں آ جائے گا. تو یہ ہے حکمت, یہ ہے فلسفہ. اب آگے چلیے. اب حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. یسألونک ماذا ینفقون. اب یہاں یہ انفاق کا مضمون آیا ہے بہت اختصار کے ساتھ ایک آیت میں, اور اس کا بھی رنگ تھوڑا سا مختلف ہے. اچھی طرح نوٹ کر لیجئے, مستقل طور پر تو معاملہ یہ ہے کہ قرآن مجید میں انفاق کا لفظ آتا ہے صرف اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنے کے لیے. اللہ کے دین کی اشاعت, نشر و اشاعت, اس کے اندر بھی پیسہ لگتا ہے. آپ ظاہر بات ہے کہ فرض کیجئے سفر کرتے ہیں اس کے لیے تو اس میں بھی اخراجات آئیں گے, آپ کو چیزیں شائع کرتے ہیں تو اس میں بھی اخراجات ہوں گے. تو یہ جو دعوت دین ہے اس کے لیے بھی مال کی ضرورت ہے, خرچ کی ضرورت ہے. پھر خاص طور پر اقامت دین, دین کو قائم کرنے کی جد و جہد, اور اس میں بھی اخص و خاص جو ہے سمجھیے جبکہ وہ ایک جنگ کی صورت پیدا ہو جائے, ایک تصادم کا مرحلہ آ جائے, تو پھر تو یہ قدم قدم پر پیسے کی ضرورت ہے. اسلحہ کے لیے پیسہ چاہیے, رسد کے لیے پیسہ چاہیے, سواریوں کے لیے پیسہ چاہیے, یہ ساری چیزیں جو ہے پیسے سے ہی ہوں گی نا. لہذا اس کے لیے جو پیسہ خرچ کیا جاتا ہے وہ ہے انفاق, اور اسی کے لیے لفظ آتا ہے اللہ کو قرض حسنہ دینا. چونکہ یہ اللہ کا دین ہے, اللہ کے کلمے کو سربلند کرنا ہے, لتکون کلمۃ اللہ العلیا, تو یہ گویا کہ جو بھی خرچ کیا جا رہا ہے یہ اللہ کے ذمے قرض حسنہ ہے. ایک ہے صدقہ, خیرات, ایتاء مال اور زکوٰۃ, یہ چار الفاظ ہیں. صدقہ, زکوٰۃ, یہ کس کے لیے ہے؟ غرباء کے لیے, مساکین کے لیے, یتیموں کے لیے, بیواؤں کے لیے, بھوکوں کے لیے, مسافروں کے لیے, مقروضوں کے لیے, غلاموں کو غلامی سے نجات دلانے کے لیے. یہ دو مدیں علیحدہ ہو گئی, لیکن یہ کہ قرآن مجید کے اندر کہیں کہیں یہ اصطلاحات ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جاتی ہیں. تو یہاں لفظ آیا تو ہے انفاق کا, اس لیے کہ یہ میں آپ سرچ کر چکا ہوں کہ جو دو لڑیاں ہیں اس سورہ مبارکہ میں جہاد فی سبیل اللہ کی, وہ لڑیاں دو یہی ہیں, قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ. تو لفظ تو وہی لائے ہیں, اگرچہ یہاں پر وہ مضمون آیا ہے جو ہم آیہ بر میں پڑھ چکے ہیں, وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب, یعنی جو صدقات اور زکوٰۃ کے جو مصارف ہیں یہاں انہی کا ذکر ہے. یہ سنونا کا ماذا ينفقون, اے نبی آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کتنا خرچ کریں, کیا کچھ خرچ کریں, بار بار کہا جا رہا ہے خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو. وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ, اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں مت ڈالو, خرچ کر دو, لگا دو اللہ کی راہ میں. تو کتنا خرچ کریں, ماذا ينفقون. قل, اگرچہ یہ سوال آگے بھی چل کر آئے گا اور اس کا جواب آگے یہ دیا جائے گا, قل العف, اے نبی کہہ دیجئے جو بھی تمہاری ضرورت سے زائد ہے دے دو, مت رکھو, اسے اپنے پاس کنز نہ بناؤ, اسے اپنے پاس خزانے کی شکل مت دو, اس کو اپنے پاس ذخیرہ مت کرو, لگا دو اللہ کی راہ میں. لیکن یہاں فرمایا ہے کہ جو بھی تم مان فختم من خیر, جو بھی تم خرچ کرو خیر میں سے, مال میں سے, فلل والدین, تمہارے والدین کے لیے, والاقربین, اور تمہارے رشتہ داروں کے لیے, والیتامہ, یتیموں کے لیے, والمساکین, اور مسکینوں کے لیے, محتاجوں کے لیے, وابن سبیل, اور مسافر کے لیے. وما تفعلوا من خیر فإن اللہ به علیم, اور جو بھی خیر تم کرو گے, جو بھی نیکی کماؤ گے, تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو اس کا علم ہے اور وہ اس کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے. اب اس کے بعد جو مضمون آ رہا ہے اس موضوع پر جو آج کا ہمارا موضوع ہے, ایک تو ابتلاء, آزمائش, مصائب, شدائد, امتحانات, جو یوں کہیے کہ اس سے رول, یہ تو قانون ہے, اللہ کی سنت ہے, سنت ثابتہ, سنت مستقلہ, اور اس کا جو کلائمیکس ہوتا ہے وہ ہے میدان جنگ میں آنا. اور اب جو حکم قتال آیا ہے تو بہت سے لوگوں پر وہ گراں گزر رہا تھا. قل ما انفقتم من خیر, اے نبی کہہ دیجئے کہ جو بھی کچھ تم خرچ کرو گے خیر مال, فلل والدین, تو والدین کے لیے ہے, والاقربین, اور تمہارے قرابت داروں کے لیے ہے, والیتامہ, اور یتیموں کے لیے, والمساکین, اور محتاجوں کے لیے, وابن سبیل, اور مسافر کے لیے. وما تفعلوا من خیر فإن اللہ به علیم, جو بھی خیر تم کرو گے اللہ کے علم میں ہے. اب اس کے بعد جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ مضمون آ رہا ہے,
کتب علیکم القتال، اب تم پر قتال فرض کر دیا گیا۔ دیکھیے، نوٹ کر لیجئے، اس سے پہلے ہم نے اذن قتال دیکھا تھا۔ اذن قتال سورہ حج کی آیت سے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا۔ ان دونوں چیزوں میں فرق ہے، ایک ہے اجازت دی جا رہی ہے لیکن ابھی حکم نہیں ہے، فرضیت نہیں ہے، لازم نہیں ہے، لیکن اجازت کے بعد اب یہ سورہ بقرہ کے اندر اور سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ ہے وہ 26ویں پارے میں لیکن وہ بھی غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی ہے، تو ان دو صورتوں کے اندر قتال کی فرضیت کا حکم آیا کہ اب یہ فرض کے درجے میں، اب یہ دعوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ بھی طلب دین کی جد و جہد جو حضور اور آپ کے صحابہ فرما رہے ہیں، محمد الرسول اللہ والذین معہ، اب یہ اس آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، لہذا اب جنگ تم پر فرض کر دی گئی۔ دیکھیے لفظ آیا کتب علیکم القتال، جیسے کتب علیکم الصیام آیا تھا، جیسا کتب علیکم القصاص فی القتل، قتل کے معاملات میں قصاص تم پر لازم ہے، اسی طریقے سے کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت و ان ترک خیرا للوصیہ، ایک وقت تک کے لیے وصیت کو لازم کر دیا گیا تھا جب تک کہ جو وراثت کے احکام نہیں آئے، تو کتب کا لفظ آیا ہے کتب علیکم القتال، اب تم پر جنگ کرنا فرض کر دیا گیا۔ وہ کرہ لکم، یہ کرہ سے ہی ہے جس کو ہم مکروہ کہتے ہیں، پسند ناپسندیدہ، یہ تمہیں پسند نہیں آ رہا، اچھا نہیں لگ رہا، یہ کیا ہمیں اب حکم دیا جا رہا ہے، اب میدان جنگ میں جانے کی اور نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں حاضر ہونے کے لیے پکارا جا رہا ہے، تمہیں اچھا نہیں لگ رہا۔ وَعَسَان تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اور دیکھو جان لو ہو سکتا ہے تم کسی شے کو ناپسند کرو دنا حالے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو۔ وَعَسَان تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ، اور اسی طرح یہ بھی عین ممکن ہے کہ تم کسی شے کو پسند کرو، اس سے محبت کرو، اس کو بہت ہی مفید سمجھو، حالانکہ اس میں تمہارے لیے شر۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ یہ آیت، ایک تو یہ کہ جو فرضیت قتال ہے اس پر یہ گویا کہ نص قطعی ہے کتب علیکم القتال، دوسرے یہ کہ ویسے بھی ایک بندہ مومن کی سوچ جو ہے اور اس کا جو ایک ذاتی تعلق اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے، اس کے اعتبار سے نہایت اہم مضمون ہے جو اس میں آیا ہے، جو کہ مختلف مقامات پر سورہ حدید سورہ تغابن میں بھی آیا ہے جس کو کہ ہم پڑھتے ہیں، کہ تفویض الامر الی اللہ، راضی برضائے رب۔ ایک شے وہ ہے جو آپ کو نظر آ رہی ہے کہ یہ ناپسندیدہ ہے، ناگوار ہے، یہ میرے لیے موجب تکلیف ہے، موجب کوفت ہے، لیکن سمجھا جائے کہ یقیناً اس کے اندر میرے لیے میرے رب کی طرف سے کوئی خیر ہوگا، یہ کنین مجھے پلائی جا رہی ہے، بچہ جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ والدین مجھ پر بڑا جبر کر رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، یہ کڑوی دوا پینے پہ مجبور کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں اس کے لیے، اس کے بھلے کے لیے ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے فرض کیجئے کوئی سرجن ہے، کسی کا ہاتھ کاٹ کر پھینک دیتا ہے، تو وہ بھی اس کی جان کو بچانے کے لیے ہے کہ ورنہ پورے جسم کے اندر جو ہے وہ زہر پھیل جائے گا، اس کی موت واقع ہو جائے گی۔ تو جو چیز بھی آئے، ما صاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یهدی قلبہ، اس کی بنیاد اصل میں یہی ہے کہ جو بھی شے آ رہی ہے تم پر، اس کے بارے میں جان لو کہ وہ اللہ کے اذن سے آ رہی ہے، اللہ کے علم کے بغیر، اذن کے بغیر نہیں آ رہی ہے، اور اللہ جو ہے بیدک الخیر، اس کے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے، بظاہر تمہارے لیے شر ہے، حقیقت میں خیر ہے، لہذا اسے تسلیم کرو کہ سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، نہ شود نصیب دشمن کے شود ہنا کے تیغت، سرے دوستاں سلامت کے تو خنجر آزمائی، اللہ کی رضا کے سامنے راضی برضا، خدا مالک، خدا خالق، خدا کا حکم تو کیسا، رضائے حق پہ راضی رہے، یہ حرف آرزو کیسا، خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا، تو یہ راضی برضائے رب، تفویض الامر الی اللہ، افوض امری الی اللہ، ان اللہ بصیر بالعباد، بندے کا کام ہے جو حکم آیا اور جو امر وقت ہے، امر حال ہے، اس وقت جو بات ہے ضروری ہے وہ کرنی ہے۔ ایک وقت میں امر حال یہ تھا کہ کفو ایدیکم، وہ آیت بھی میں چاہتا ہوں کہ اب اس وقت آپ کے سامنے آ جائے، سورہ نساء کے اندر جو نقشہ کھینچا گیا ہے کہ ایک زمانہ وہ تھا جب کہ ان سے یہ کہا گیا تھا کہ تم اپنے ہاتھ جو ہے وہ روکے رکھو، الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم، کیا تم نے غور نہیں کیا ان لوگوں کی حال پر کہ ان سے کہا گیا تھا اپنے ہاتھ روکے رکھو، بندے رکھو، یہ پورے مکی دور میں تھا، البتہ یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ مکی صورتوں میں یہ مضمون موجود نہیں ہے،
گویا کہ اس وقت صحابہ کو جو یہ حکم پہنچا تھا وہ حضور کا حکم تھا. البتہ حضور کا یہ حکم, اس کے دو امکانات ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا ذاتی اجتہاد ہو, اور یہ بھی ممکن ہے کہ وحی خفی کے ذریعے سے اللہ نے حضور کو حکم دیا ہو. لیکن ان دونوں حالتوں میں صحابہ کرام کے لیے وہ حکم جو تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا, گفتہ ہو گفتہ اللہ بود, انہیں کا فرمودہ جو ہے گویا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمودہ تھا. حضور کے حکم سے لیکن اس کے بعد توثیق جو ہے یہ تو سورہ نساء میں آ رہی ہے, سن 6 میں جا کر یہ سورت نازل ہو رہی ہے, اور اس میں آ کر یہ مضمون آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا یہ معاملہ, یا تو اللہ نے حضور کے اجتہاد کو گویا کہ منظور کر لیا, ریکگنائز کر لیا, اسے پسند کر لیا, اس کی توثیق فرما دی, یا یہ کہ حضور کو بھی وہ اللہ ہی کے وحی خفی کے ذریعے سے حکم ملا ہو. واللہ اعلم. الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم, تم نے غور نہیں کیا ان لوگوں کے حال پر کہ جن سے کہا گیا تھا ایک زمانے میں کہ اپنے ہاتھ رو کے رکھو, بندے رکھو, واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ, اور نماز قائم رکھو, زکوٰۃ ادا کرو, ابھی اپنے آپ کو تیار کرو نماز اور زکوٰۃ کے ذریعے, انفاق کے ذریعے سے اپنی تربیت مکمل کر لو, تو خاک میں مل اور آگ میں جل, جب خشت بنے تب کام چلے, ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ, تعمیر نہ کر. لیکن فلما کوتب علیہم القتال, اب یہی لفظ کوتب آ گیا, تو جب ان پر قتال فرض کر دیا گیا, اور اس وقت بہت سے لوگ وہ تھے کہ جو, اور یہ ہوتا ہے اس نوٹ کر لیجئے کہ تھوتھا چنا باجے گھنا, یہ ہمارے علاقے کی ہریانے کی زبان کی کہاوت ہے, ضرب المثل ہے, وہ چنا جو اندر سے کھوکھلا ہو گیا ہو, کیڑا کھا چکا ہو اندر سے, تو وہ کھنکھناتا زیادہ ہے, اس لیے کہ ٹھوس ہے جو ہے وہ کھنکھناتی نہیں ہے, خالی دیگچی جو ہے وہ زیادہ زور کرتی ہے, زیادہ شور کرتی ہے, اگر اس کے اندر کوئی پڑا ہوا ہے ظرف کے اندر کچھ ہے تو وہ اتنا زیادہ شور نہیں مچاتا. تو تھوتھا چنا باجے گھنا, وہ اس میں زیادہ آواز آتی ہے. تو کچھ لوگ اس کو پڑھ چڑھ کر کہا کرتے تھے, حضور ہمیں اجازت دیجئے, ہم لڑنا چاہتے ہیں, ہم تو, ہمیں شہادت کی موت درکار ہے, ہمیں آپ اجازت دیجئے, ہم کفار کے سامنے کیوں اس طریقے سے بھیڑے بکریاں بن کر کھڑے رہیں کہ وہ ہمیں جس طرح چاہیں جو ہے ہمیں تکلیف دیں, ہمیں ایذا پہنچائیں, ہمارے سامنے بلال جو ہے اس کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہم کیسے برداشت کریں. تو یہ اس وقت کے ان کے جذبات تھے. لیکن فلما کتب علیہم القتال, جب وہ وقت آ گیا, اب امر حال جو ہے بدل گیا, پہلے امر حال کیا تھا, کفو ایدیکم, اپنے ہاتھ بندے رکھو, رو کے رکھو, اب امر حال جو ہے بدل گیا, اب قتال کا حکم ہے. تو تم دیکھتے ہو, اذا فریق منہم یخشون الناس کخشیت اللہ, کہ ان میں سے ایک گروہ ایسا بھی ہے جو لوگوں سے اس طرح ڈر رہا ہے جیسے کہ اللہ سے ڈرنا چاہیے, او اشد خشیہ, بلکہ اس سے بھی بڑھ کر, وہ چونکہ نفاق ہے ان کے دلوں کے اندر, تو اب ان کا حال تو یہ ہے کہ لرز رہے اندر ہی اندر, کب کبھی تاری ہے ان پر, یہ مرحلہ کیوں آ گیا. اور وہ کیا کہتے ہیں, وہ قالوا ربنا لما كتبت علينا القتال, اور وہ کہتے ہیں پروردگار تو نے کیوں یہ جنگ فرض کر دی ہم پر, لولا اخرتنا الى اجل قریب, کیوں نہ تو نے ابھی ہمیں اور مؤخر کیا ہوتا, اور مہلت دی ہوتی, اور دعوت و تبلیغ کا ٹھنڈے ٹھنڈے ہم کام کرتے رہتے, ابھی صرف وہی سلسلہ رہتا, نماز روزہ دعوت تبلیغ زبانی جو ہے لوگوں کو بھلائی کی دعوت دینا, تلقین کرنا, لوگوں کے اخلاق سنوارنا, تربیت اور تزکیہ, بس یہ ٹھنڈے ٹھنڈے کام ہم کرتے رہتے, کیوں نہ تو نے ابھی ہمیں اور مؤخر کیا ہوتا. قل متاع الدنیا قلیل, اے نبی کہہ دیجئے دیکھو دنیا کا یہ ساز و سامان حقیر شے ہے, کوئی اس کی حقیقت نہیں, موت ہی کا خطرہ ہے نا, کتنے دن اور رہ لو گے یہاں پر, زندہ رہو گے تو کیا ابد الآباد تک رہ لو گے, کب تک رہو گے, یہ دنیا کی زندگی تو فانی ہے, ختم ہو جانے والی ہے, لہذا اور اس کے برتنے کی چیزیں جتنی بھی ہیں تمہیں بہت نظر آتی ہو, بڑا عالیشان مکان ہے, اور بڑا تمہارے پاس کوئی باغ ہے بہت عمدہ, اور بہت ہی ہرا بھرا باغ ہے, اور یہ ہے اور وہ ہے, اور تمہارے پاس مال مویشی ہے, یہ سب قلیل ہے. قل متاع الدنیا قلیل والآخرۃ خیر لمن اتقا, اور آخرت بہتر ہے, کہیں بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کریں, ولا تظلمون فتیلا, اور تم پر بال برابر بھی ظلم نہیں ہوگا. فتیل کہتے ہیں اس دھاگے کو کہ جو اگر آپ کھجور جب کھولتے ہیں کھجور کو, تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی ناف ہوتی ہے گٹھلی جو ہے, اس گٹھلی کی ناف کے اندر ایک دھاگا سا لگا ہوا ہوتا ہے, یہ فتیل ہے. تو ظاہر بات ہے کہ جو بھی ان کی آبزرویشن ہوتی تھی اسی سے وہ الفاظ قرآن مجید نے پک اینڈ چوز کیے, بڑی حقیر سی شے وہ دھاگا سا جو لگا ہوتا ہے, یا قطمیر وہ جلی ہوتی ہے جس کے اندر کی وہ لپٹی ہوئی ہے,
تو وہ قطمیر کہہ دیتے ہیں اس کو, اور وہ جو ہے وہ فتیل ہے. اور یہ جو چیونٹیوں کے بچے نکلتے ہیں ان کے انڈوں سے, تو اس قدر چھوٹے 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 چھوٹے, وہ ذر ہے. تو ذرہ کا لفظ اس سے بنا ہے. ظاہر بات ہے ایٹم کا کوئی تصور تو اس وقت موجود نہیں تھا کہ ایٹم کا یا نیوٹران کا, پروٹون کا, فوٹون کا, اس کا کوئی تذکرہ کیا جاتا. سب سے چھوٹی چیز جو ہے وہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا. اب ذرہ کیا ہے؟ وہ جو چیونٹیوں کے انڈوں میں سے بچے نکلتے ہیں وہ ذر ہے. اسی طریقے سے یہ جو ہے فتیل ہے. وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا, اور تم پر ہرگز ہرگز وہ دھاگے کے برابر بھی کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اسی طریقے سے یہ مضمون جو ہے پھر نوٹ کر لیجئے, کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم وعسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. یہی بات آئی ہے پھر سورہ محمد کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم, ویقول الذین آمنوا لولا انزلت سورۃ. یہ اس کا پس منظر ہے خاص. آپ کے علم میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی صرف اذن قتال کی آیت نازل ہوئی تھی, حکم قتال نہیں آیا تھا, لیکن آپ نے مدینہ تشریف آوری کے بعد ساتویں مہینے سے چھوٹے چھوٹے دستے بھیجنے شروع کر دیے. اس پر کچھ لوگوں نے کہا کہ ابھی اللہ کی طرف سے تو حکم آیا نہیں, کوئی صریح حکم قرآن میں نازل نہیں ہوا, یہ خامخواہ ایڈونچرس انداز اختیار کر رہے ہیں, خامخواہ آگے بڑھ کر آپ بیل مجھے مار اور قریش کے ساتھ جنگ بول لے رہے ہیں, یہ شہر کے منہ میں جانے والی بات ہے. تو یہ جو جن لوگوں کے دلوں میں روگ تھا, جن کے دلوں میں مرض تھا, ضعف ایمان یا نفاق, انہوں نے اس بنیاد پر حضور پر تنقید کی کہ ابھی تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم قتال جو ہے صراحتن صریح حکم جو ہے قرآن مجید میں نازل نہیں ہوا ہے, اور انہوں نے پری ایمپٹ کیا ہے پیشگی طور پر, گویا کہ خود اپنے طور پر آغاز کر دیا. حضور پر یہ تنقید کر رہے تھے وہ منافقین اور ضعیف الایمان لوگ. اس کا تذکرہ ہے, وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ, اور وہ کہتے تھے کہ کیوں نہیں کوئی سورت نازل ہوئی. فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ, تو پھر جب سورت محکم پختہ صحیح آیت نازل ہو گئی, وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ, اور اس میں قتال کا ذکر آ گیا, اب ان کا عذر ختم ہو گیا, تو اب ان کا حال کیا ہے؟ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ, تو اے نبی آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کو جن کے دلوں میں روگ ہے, نفاق ہے, نفاق کے بیج پڑ چکے ہیں, جن کے دلوں میں یہ ٹی بی کی فرسٹ سٹیج والا نفاق آ گیا ہے, آپ ان کو دیکھتے ہیں, ینظرون الیک نظر المغشی علیہ من الموت, وہ اب آپ کو دیکھ رہے ہیں اس طور سے جیسے کہ کوئی شخص جس پر موت کی جان کندنی جو ہے نزا کا عالم ہوتا ہے تو اس کی آنکھیں ادھر ادھر جو پھرتی ہیں ایسے ان کی آنکھیں ان کے ڈیلوں میں پھر رہی ہیں, گویا کہ ان پر موت وارد ہو گئی. ان کی بزدلی کی وجہ سے, ان کی خوف کی وجہ سے کہ اب حجت تو ختم ہو گئی, ہم نے تو ابھی تک تو سہارا لیا تھا اس کا کہ قرآن مجید میں تو صریح حکم آیا ہی نہیں, لولا انزل سورۃ, یہ انہوں خود ہی جو ہے آگے سے آگے چل کر آگے سے آگے بڑھ کر انہوں نے یہ میدان کارزار گرم کر رہے ہیں اور ٹکراؤ مول لے رہے ہیں قریش کے ساتھ, قریش کے خلاف اقدام کر رہے ہیں. لولا انزل سورۃ, اگر واقعتاً یہ ایسی ضروری بات تھی اور صحیح تھی تو کیوں نہیں کوئی سورت نازل ہوئی. اور اس میں چونکہ پھر نوٹ کیجئے, ہو سکتا ہے کہ حضور نے وہ اقدام اپنے ذاتی اجتہاد سے کیا, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حضور نے اس آیت سے رہنمائی لی ہو کہ جو نازل ہو چکی ہے سورہ حج میں, لیکن سورہ حج کی اس آیت کے بارے میں دو آراء ہیں, اس لیے کہ سورہ حج خود مختلف ہی ہے اس اعتبار سے کہ سورہ حج مکی ہے یا مدنی ہے. میرے نزدیک اصل سورت مکی ہے, لیکن یہ کہ اس کی کچھ آیتیں لازماً مدنی ہیں, اور کچھ آیتوں کے بارے میں مجھے یہ قول ملا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا, جو امام سیوطی کی کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن, کہ وہ آیات نازل ہوئی ہیں اثنائے سفر ہجرت میں, جبکہ حضور مکے سے روانہ ہو چکے ابھی مدینے پہنچے نہیں ہیں, سات دن لگے ہیں, سات میں تین دن جمع کیجئے غار ثور کے تو دس دن ہیں, یعنی حضور کا اپنے گھر سے روانہ ہو کر اور پھر مدینے میں قباء پر پہنچ جانا اس میں دس دن لگے, تین دن راتیں غار ثور میں اور سات دن آپ کے سفر میں لگے. اس دوران میں جو آیات نازل ہوئی ہیں, اب انہیں مکی کہیں گے یا مدنی کہیں گے, مدینے ادھر ابھی پہنچے نہیں اور مکے سے آپ رخت سفر اختیار کر چکے باندھ چکے, بہرحال ایک رائے یہ ہے کہ یہ اس زمانے میں آیت نازل ہوئی ہے, اوزن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر,
اجازت دے دی گئی ہے اب ان لوگوں کے لیے کہ جن کے پہلے ہاتھ بندے ہوئے تھے اب ان کے ہاتھ کھول دیے گئے اور اللہ تعالیٰ ان کی مدد پر قادر ہے۔ تو گویا کہ حضور نے اس اذن کے تحت آپ نے وہ اقدام کیا اور آپ نے وہ چھاپہ مار دستے بھیجنے شروع کر دیے۔ چار سرایا اور چار جو غزوات ہیں وہ غزوہ بدر سے پہلے پہلے، یہ سیرت کی کتابوں میں محفوظ ہے، اگرچہ خاص دور میں انگریزی دور میں جو کتابیں لکھی گئی سیرت کی ان میں ان چیزوں کو چھپا دیا گیا، علامہ شبلی تک چھپا گئے اس کو، اس لیے کہ چونکہ مغرب ہم پر یہ اعتراض کر رہا تھا کہ یہ تو بوئے خون آتی ہے اس قوم کے افسانوں سے، اسلام تو تلوار سے پھیلا ہے، لہذا ہمارا انداز ہو گیا اپولوجیٹک۔ اس وقت ہم غلام بھی تھے، ذہنی طور پر بھی ہم پر غلامی کے اثرات تھے، ویسے تو غلام تھے ہی لیکن ذہنن بھی غلام ہو گئے تھے کچھ، اور بڑے بڑے اہل قلم اور اہل علم بھی غلام ہو گئے تھے ذہنی اعتبار سے، تو انہوں نے اس اعتبار سے اپولوجیٹک انداز اختیار کیا، دیکھیے جنگ شروع نہیں کی ہم نے، نہیں کی حضور نے نہیں کی تھی، بلکہ جنگ تو ان پر ٹھونس دی گئی تھی، وہ تو دفاعی جنگ تھی جو حضور نے کی ہے، اور اس میں انہوں نے گویا کہ سیرت کے اس پورے باب ہی کو حذف کر دیا۔ حالانکہ واقعہ یہ ہے کہ ہجرت کے بعد مکے والوں کی طرف سے کوئی اقدام نہیں ہوا، قطعاً نہیں ہوا، اقدام حضور کی طرف سے ہوا اور ساتویں مہینے سے شروع ہو گیا۔ ربیع الاول سن ایک میں آپ نے ہجرت فرمائی ہے اور رمضان سن ایک کے اندر آپ نے وہ بھیجنے شروع کر دیے سریے، چار سرایا اور چار غزوات یہ حضور نے کیا ہے۔ اور اس میں جو آخری سریہ تھا، سریہ نخلہ، اس میں ایک عجیب واقعہ ہو گیا، کیونکہ آگے جو مضمون آ رہا اس کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے، یہی سمجھ لیجئے اس کو۔ ہوا یہ کہ حضور نے 12 افراد حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرکردگی میں یہ ایک دستہ بنایا، انہیں یہ نہیں بتایا کہ کہاں اور کہاں جانا ہے کیا کرنا ہے، ایک مہر شدہ خط جو ہے دے دیا گیا، انہیں تحریر دے دی گئی کہ 2 دن کی مسافت طے کرنے کے بعد جا کر اس کو کھولنا لفافے کو اور جو اس میں لکھا ہوا ہے اس پر عمل کرنا۔ 2 دن وہ مکے کی طرف چلتے رہے ہیں، اس کے بعد انہوں نے وہ خط کھولا تو اس میں لکھا ہے کہ تم نخلہ جاؤ، وہاں مقیم رہو اور قریش کی نقل و حرکت سے ہمیں مطلع کرتے رہو۔ نخلہ ایک مقام ہے جو مکے اور طائف کے مابین ہے، وادی نخلہ، یہی جگہ ہے جہاں حضور جب طائف سے واپس آ رہے تھے تو یہیں پر آپ کا قیام تھا، رات کو آپ نے یہاں قیام فرمایا تھا، اور فجر کی نماز میں آپ جب قرآن مجید کی قرآت فرما رہے تھے تو جنوں کی ایک جماعت قریب سے گزری تھی اور وہ آواز سن کر آئی اور انہوں نے وہاں قرآن سنا، سورہ احقاف میں اس کی پوری تفصیل آئی ہے، انا سمعنا قرآن عجبا یہدی للرشد فآمنا به، پھر انہوں نے جا کر اپنی قوم میں جنات میں تبلیغ شروع کر دی، یا قومنا عجیب داعی اللہ، اے ہماری قوم کے لوگوں یہ اللہ کی طرف بلانے والے کی پکار پر لبیک کہو، وہی نخلہ ہے یہ۔ تو یہ نخلہ چونکہ مابین ہے مکے کے اور طائف کے، یہاں پر اسے کہا گیا رکو اور وہاں پر گھات میں بیٹھو اور نقل و حرکت کی جو ہے ہمیں اطلاع دیتے رہو۔ بہرحال یہ جب وہاں پہنچے ہیں تو چونکہ 6 اونٹ تھے، 12 افراد تھے، تو ایک اونٹ پر 2-2 سواریاں تھیں، ایک اونٹ گم ہو گیا تو وہ 2 حضرات تو پیچھے رہ گئے، 10 پہنچ گئے نخلہ۔ اب وہاں ایک قافلہ گزرا جو طائف سے آیا تھا اور مکے جا رہا تھا، اس نے وہاں جا کے پڑاؤ ڈالا، انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کیا کرنا چاہیے۔ اچھا مہینہ ابھی رجب کا تھا اور رجب جو ہے اشر حرم میں ہے، حرام مہینوں میں ہے، جس میں جنگ کرنا جو ہے وہ حرام تھا، ہمیشہ سے چلا آ رہا تھا، عرب کی روایات میں بھی تھا، قرآن نے بھی آ کر جو اشر حرم کو جو ہے وہ تسلیم کیا، تو تھا رجب کا مہینہ۔ انہوں نے سوچا اگر ہم نے ایک دن انتظار کیا تو ہو سکتا ہے یہاں سے نکل کر حرم میں داخل ہو جائے، اور وہ مشورہ کیا، انہوں نے ان کے اوپر حملہ کیا، ایک آدمی ان کا قتل ہو گیا، ایک زخمی ہو گیا اور ان کا کافی مال جو تھا ان کے پاس تجارت کا وہ لے کر آ گئے۔ حضور نے ناراضگی کا اظہار فرمایا کہ میں نے تمہیں جنگ کا حکم تو نہیں دیا تھا، آپ نے اس مال غنیمت کو بھی قبول نہیں کیا اور عتاب فرمایا ایک ایک بار سے۔ بہرحال یہ واقعہ جو ہوا ہے، یہ واقعہ نخلہ، ایک رائے یہ ہے کہ یہ جو سورہ حج کی آیت ہے اس موقع پر ان لوگوں کا جو یہ اقدام ہو گیا تھا جس پر کہ پھر بڑا طوفان اٹھا، ایک تو یہ کہ اقدام محمد نے کر دیا، محمد کے آدمیوں نے ہمارا آدمی مار دیا صلی اللہ علیہ وسلم، تو گویا کہ پہل حضور کی طرف سے ہو گئی، اب اس پر ایک طوفان اٹھ گیا مکے میں، جو کچھ لوگ بچ کر وہاں سے بھاگ کر گئے تھے اس قافلے کے، انہوں نے جا کر دہائی مچا دی، کپڑے پھاڑ کر اور چیخ چلا کر، یہ بپتا ہم پر ہوئی ہے اور یہ محمد کے آدمیوں نے صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ کیا ہے۔ پھر یہ کہ خاص طور پر رجب کا آخری دن تھا، ابھی رجب کا مہینہ تھا، تو گویا کہ حرمت جو ہے ایک یعنی حرمت والے مہینے کی بے حرمتی بھی ہو گئی۔
تو اس کو پھر کنڈون کیا ہے اللہ نے، وہ اگلی آیت ہم پڑھیں گے، اس لیے میں نے یہ واقعہ آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ اس وقت اس کو بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک رائے یہ ہے کہ سورہ حج کی آیت جو ہے یہ اس موقع پر نازل ہوئی ہے، یہ ہے رجب سن 2 ہجری کا واقعہ، یعنی غزوہ بدر سے 2 مہینے پہلے، شعبان پھر رمضان، رمضان میں غزوہ بدر ہو جانا ہے، تو غزوہ بدر سے 2 ماہ قبل رجب میں یہ آیت نازل ہوئی۔ ایک رائے یہ ہے کہ اس میں گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی جو بھی خطا ہوئی تھی اسے کنڈون کیا، بلکہ ان کے اقدام کی ایک طرح سے حمایت کی کہ انہوں نے ٹھیک کیا، انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے۔ اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، کیونکہ یقاتلون بھی اس کی ایک قرات ہے اور یقاتلون بھی ہے، تے کے زیر کے ساتھ بھی اور تے کے زبر کے ساتھ بھی، زبر کے ساتھ ہے تو وہ مفعول بنتا ہے اور اگر زیر کے ساتھ ہے تو وہ گویا کہ فاعل بنتا ہے، لہذا یقاتلون جو قتال کر رہے ہیں، انہوں نے قتال کا آغاز کر دیا، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، انہوں نے ان پر ظلم کیا گیا تھا اس لیے انہوں نے قتال کیا ہے، تو کوئی حرج نہیں۔ اور اس میں جو دوسرا پہلو ہے وہ بعد میں آ جائے گا۔ بہرحال کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم وعسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ اور اس آیت کے حوالے سے میں نے آپ کو سورہ نساء کی آیت بھی اور پھر اس کے بعد سورہ محمد کی آیت، 2 آیتیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ گویا کہ اس آیت کی وضاحت میں مزید قرآن مجید کے یہ مقامات ہیں۔ اب آگے چلیے، یسألونک عن شہر الحرام قتال فیہ، اب یہ جو واقعہ ہو گیا تھا یہ تھا رجب کے مہینے میں، تو جو طوفان اٹھا، جیسے کہ اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ جب تحویل قبلہ ہوئی تب بھی طوفان اٹھا، یہودیوں نے ایکسپلائٹ کیا، یہ کیسے نبی ہیں جن کا قبلہ ہی معین نہیں، کبھی شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، کبھی مغرب، کبھی جنوب کی طرف رخ کر لیا ہے، اور جو ظاہر بات ہے 9 مسلم تھے ابھی، اوس اور خزرج کے وہ لوگ جو ابھی دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تھے، ابھی ایمان، ولما یدخل الایمان فی قلوبکم، ابھی تک ایمان پوری طرح ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا تھا، وہ اس سے متاثر ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں پورے 2 رکوع اس موضوع پر ہیں، یہ تحویل قبلہ کا، تشویش بہت ہو گئی تھی مسلمانوں کو، اسی طرح اب اس پر بھی شور اٹھ گیا، اور ظاہر بات ہے کہ جو بھی روایات چلی آ رہی تھی، تو اشہر و حرم کے اندر جنگ کرنا، یہ کیا کیا، یہ تو ہم سے بہت بڑا گناہ کبیرہ ہو گیا، یہ تو بہت بڑی خطا ہو گئی۔ اور ظاہر بات ہے کہ یہودیوں نے بھی اور منافقین کے جو سردار تھے عبداللہ ابن ابی کی قسم کے لوگ، انہوں نے شور مچایا، بھائی کیسے نبی ہیں، یہ نبی نہیں ہے، نبی ہوتے تو ممکن تھا کہ وہ حرمت والے مہینے کی جو ہے اس کی حرمت کو بٹا لگاتے۔ یسألونک عن شہر الحرام قتال فیہ، اے نبی آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو حرمت والے مہینہ ہے اس میں قتال کا معاملہ کیسا ہے، آپ بتائیے، اب آپ فیصلہ کیجئے، یہ کتنا بڑا جو ہے وہ اپائے ہو گیا ہے، ہندی میں کہا جائے گا اپائے، گناہ عظیم ہو گیا ہے بہت بڑا، تو آپ اس کے بارے میں اب اپنا ورڈکٹ دیجئے، فیصلہ دیجئے، قل، اب اللہ کی طرف سے فیصلہ آ رہا ہے، قل قتال فیہ کبیر، کہہ دیجئے کہ واقعتاً حرمت والے مہینے میں جنگ کرنا بہت بڑی بات ہے، بری بات ہے، گناہ ہے، یقیناً گناہ ہے، یقیناً غلط کام ہوا ہے، لیکن وصد عن سبیل اللہ وکفر بہ والمسجد الحرام واخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ، لیکن اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکنا، اللہ کا کفر کرنا، اور مسجد حرام سے لوگوں کو روکنا، اور حرم میں رہنے والے لوگوں کو ان کے گھروں سے نکالنا، یہ اللہ کے نزدیک اس سے بھی کہیں بڑی بات ہے، اکبر عند اللہ۔ یعنی یہ قریش جو شور مچا رہے ہیں اپنے غریبانوں میں تو جھانکے ذرا، انہوں نے کیا کچھ کیا ہے، اللہ کے دین سے انہوں نے لوگوں کو روکا، کس کس طریقے سے ٹارچر کیا، کس کس طریقے سے ان کو جو ہے ان پر ظلم کیا، انہیں پرسیکیوٹ کیا، حرم کے اندر لوگوں کو مارا گیا، حرم میں انہوں نے سازش کی تھی محمد کو قتل کرنے کی صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ حرمت کا جو ہے وہ نعرہ لگا کے کھڑے ہو گئے ہیں، دہائی دے رہے ہیں حرمت کی، حرمت والا مہینہ اور حرمت والی جگہ، تو کیا یہ اسی حرمت والے شہر کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی جو ہے سازش انہوں نے نہیں کی تھی؟ یہ تو اللہ کا خاص معاملہ تھا کہ ان کی آنکھوں میں دھول جھونک کر اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو نکال کر لے گیا، انہیں نظر نہیں آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بیچ میں سے ہو کر گزرے ہیں لیکن نظر نہیں آئے، لیکن یہ کہ انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مسیح کو یہودیوں نے تو بس پڑھتے سولی پر چڑھا دیا تھا، یہ دوسری بات ہے، اللہ نے اٹھا لیا، اللہ نے حضور کو بھی بچایا اور غار ثور کے اندر جو ہے حضور کو پہنچا دیا۔ بہرحال ان کے جرائم جو ہیں اتنے بڑے ہیں، تو جس کو ہم کہتے ہیں اردو میں کہ چھال تو بولے سو بولے، یہ چھلنی کیا بول رہی ہے جس میں ہزاروں سوراخ ہیں،
یعنی ان کا کردار یہ ہے، یہ اپنے گلے اپنے گریبانوں میں جھانکے، ان کے جرائم کی فہرست کتنے عظیم جرائم ہیں۔ قل قتال فیہ کبیر، ہاں ٹھیک ہے جنگ کرنا جو ہے کسی حرمت والے مہینے میں بڑی بری بات ہے، لیکن وصد عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکنا، وکفر بہ اور اس کا کفر کرنا، والمسجد الحرام اور مسجد حرام سے لوگوں کو روکنا، واخراج اہلہ منہ اور وہاں کے رہنے والوں کو وہاں سے نکلنے پر مجبور کر دینا، اکبر عند اللہ، یہ اللہ کے نزدیک اس سے کہیں زیادہ بڑی بات ہے۔ والفتنۃ اکبر من القتل، اور یقیناً فتنہ جو ہے وہ قتل سے بھی بڑی شے ہے، یہ مضمون اس سے پہلے بھی آ چکا ہے، وہاں پر بھی یہ بات آئی تھی۔ والحرمات و قصاص، حرمت والی چیزوں کے اندر بھی قصاص ہوگا، اور وہاں وہ آیت آ چکی تھی کہ اے مسلمانوں تم کہیں مسجد حرام کے قرب و جوار میں ان سے جنگ نہ کرو یہاں تک کہ وہ خود تم سے جنگ کرے، اگر وہ پہل کر دیں تو پھر انہیں قتل کرو اور مارو جیسے کہ ان کو مارنے کا حق ہے، لیکن یہ کہ پہل نہ کرو۔ یہاں چونکہ پہل بھی ہو گئی تھی، لہذا اللہ تعالیٰ نے ان کی اس غلطی کو کنڈون کیا، اس کو معافی دی، اور ان کے حوالے سے گویا کہ اللہ تعالیٰ ان کا کیس اب خود پلیڈ کر رہے ہیں اپنے بندوں کا، کہ انہوں نے جو کیا ہے ٹھیک ہے، غلطی ہو گئی ہے، برا کام ہو گیا ہے، لیکن یہ کہ جو لوگ اس کے اوپر اتنا طوفان اٹھائے ہوئے ہیں وہ اپنے غریبانوں میں جھانکے۔ اور فتنہ جو ہے وہ تو قتل سے بڑی شے، فتنہ ہر وہ کیفیت جس میں انسان کے ایمان کے لیے آزمائش آ جائے، مشکل آ جائے، تکلیف آ جائے، مصیبت آ جائے صاحب ایمان کے، وہ فتنہ ہے۔ کفر کا غلبہ سب سے بڑا فتنہ ہے، طاغوت کا غلبہ ہے تو بندہ مومن کے لیے ایمان اور اسلام پر عمل کرنا بہت مشکل ہے، یہ فتنہ ہے۔ اس فتنے کو مٹانا جو ہے، حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ، سورہ بقرہ میں تو وہ آیت آ چکی ہے قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ، اور سورہ انفال میں پھر آئی ہے ایک سال کے بعد یہ آیت وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ۔ اب تمہارا یہ جنگ کا مرحلہ جو ہے جاری رہے گا، جبکہ یہ اب آخری مرحلے میں اقامت دین اور غلبہ دین کی جدوجہد داخل ہو چکی ہے، تو اب اس میں کوئی کمی نہیں آئے گی، اپنا ہاتھ نہیں روکو گے، اب بڑھتے رہو گے اس راستے میں یہاں تک کہ فتنہ بالکل فروغ ہو جائے، فساد رفع ہو جائے اور دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے۔ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ، اور دیکھو اے مسلمانوں اب یہاں رخ بدل گیا اہل ایمان کی طرف، ان میں سے جو ذرا کمزور تھے، جو متاثر ہو گئے تھے ان کے پروپیگنڈے سے، ولا یزالون یقاتلونکم حتی یردوکم عن دینکم ان استطاعوا، اور دیکھو مسلمانوں یہ کفار تو تم سے جنگ کرتے رہیں گے لازمن، یہاں تک کہ اگر ان کے لیے ممکن ہو تو وہ تمہیں تمہارے دین سے مرتد کر دیں، لوٹا کر لے جائیں اپنے آبائی دین میں، مشرکانہ دین میں، انہی اوہام کے اندر دوبارہ تمہیں لے جائیں، وہ اس پر تلے ہوئے، اس پر ادھار کھائے بیٹھے، گویا کہ کوئی اپنے دل میں، یہ سورہ محمد میں بھی آیت آئی ہے کہ اب دیکھو اب صلح جوئی کی باتیں نہ کرو، وہ وقت گزر گیا، میں نے آج لفظ استعمال کیا امر حال، ایک امر حال 12 برس تک رہا ہے کہ ہر تشدد کو برداشت کرو، جوابی کارروائی کوئی نہیں، جو بھی پرسیکیوشن ہو بیئر آل پرسیکیوشن وداؤٹ اینی ریٹیلیشن، کوئی بدلا نہیں، وہ امر حال 12 برس تک رہا، وہ آرڈر آف دی ڈے تھا آرمی کی اصطلاح میں، آرڈر آف دی ڈے، پورے 12 برس تک آرڈر آف دی ڈے یہی تھا، اب امر حال بدل چکا، اب صلح جوئی کی باتیں مت کرو، اب بات ختم ہوئی، اب تو جو جنگ کا میدان رہے گا، اور یا حق کا بول بالا ہوگا یا تمہیں اپنی جو ہے جانے دے دینی ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب بیعت رضوان ہوئی ہے تو بیعت علی الموت تھی، اب یہاں سے پیچھے نہیں جائیں گے، چاہے ہم سب کے سب یہیں پر شہید ہو جائیں، یہاں سے پیٹ موڑ کر کوئی نہیں جائے گا، بیعت رضوان، بیعت علی الموت، بیعت علی اللہ نفرا، یہ بات گویا کہ بیعت اس بات پر تھی کہ یہاں سے کوئی بھاگے گا نہیں، یہی جانے دے دیں گے سب کے سب، تو اب تو یہ ہوگا، ناز الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، یہ ہے وہ ترانہ جو صحابہ کرام کی زبانوں پر تھا جبکہ وہ خندق کھود رہے تھے غزوہ احزاب میں، غزوہ خندق میں، ہم ہیں وہ لوگ جنہوں نے محمد سے بیعت کی تھی جہاد کی، اب یہ جہاد جاری رہے گا جب تک جان میں جان ہے، چاہے فاقہ ہے، چاہے پیٹ پر پتھر باندھا ہوا ہے، لیکن جان تو ابھی ہے نا، نکلی نہیں ہے جان، جب تک جان میں جان ہے یہ جہاد جاری رہے گا۔ نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، اب جب تک بھی ہماری جان میں جان ہے جہاد جاری رہے گا۔ ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه، اور سوچ لو
جو کوئی بھی تم میں سے مرتد ہو گیا، لوٹ گیا، پیچھے چلا گیا، ردہ یا ردو ہوتا ہے کسی کو لوٹا دینا، موڑ دینا، اور باب افتعال ہوا ارتداد، خود پلٹ جانا، خود لوٹ جانا، خود پسپائی اختیار کرنا، تو جو کوئی بھی لوٹ جائے گا تم میں سے اپنے دین سے، فیمت، اور اسی حال میں اگر اسے موت آ گئی، وہ کافر، کہ وہ کافر ہی ہو، فاولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، تو یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جن کے تمام اعمال دنیا اور آخرت میں حبط ہو گئے، چاہے کتنی ہی نمازیں انہوں نے پڑھی ہو اور حضور کی امامت میں پڑھی ہو، حضور کے اقتداء میں پڑھی ہو، مسجد نبوی میں پڑھی ہو، جہاں کی ایک نماز 50,000 نمازوں کے برابر ہے، اور حضور کے، یہ تو عام حالات میں آج بھی مسجد نبوی کی ایک نماز 50,000 نمازوں کے مساوی ہے، تو جو حضور کی امامت میں نماز ادا کی گئی، لیکن یہ سارے اعمال ہبط ہو جائیں گے اگر تم واپس چلے گئے اور تم نے دین سے ارتداد کی روش اختیار کر لی۔ وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ ہوں گے جہنمی اور اسی میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ۔ اب اس سلسلے کی آخری آیت، اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أُولَٰئِكَ يَرْجُونَ رَحْمَتَ اللَّهِ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، یقیناً وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں، وہی ہے کہ جو امیدوار ہیں اللہ کی رحمت کے۔ پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ اللہ کی رحمت کے لیے کوالیفائی کرنا پڑتا ہے، رجا، اللہ کی رحمت کی امید، اور یہ بغیر کچھ کیے، بغیر کوئی قربانی دیے، بغیر کوئی تکلیف برداشت کیے، بغیر کوئی اشار کیے، اگر آپ رجا لیے کے جا رہے ہیں تو وہ پھر کوئی ایک آپ کے اپنے ذہن کا تصور ہے، اللہ سے امید ہو جبکہ یہ کچھ کیا ہو۔ ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی ہے اللہ کی راہ میں اور پھر اللہ کی راہ میں جہاد کیا ہے، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اولئک یرجون رحمت اللہ، یہ لوگ ہیں جو حقیقتاً امیدوار ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم، ہمیں بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں بھی ان میں شامل فرما، اس لیے کہ یہ معاملہ تو قیامت تک جاری ہے، آج بھی وہ مارکہ تو جاری ہے، حق و باطل کا ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولا بھی، یہ جو چل رہا ہے، اور اب آخری مارکہ جو آنے والا ہے وہ بہت بڑا ہے، وہ دجال اکبر ہوگا، اس کا مقابلہ کرنا ہوگا مسلمانوں کو، عظیم ترین فتنہ جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ہر نبی ہر رسول نے اپنی امت کو خبردار کیا، اور آدم کی تخلیق سے لے کر قیامت تک کہ جو بھی حالات ہیں ان میں اس سے بڑا فتنہ اور کوئی نہیں ہوگا، جو کہ فتنہ دجال ہے، اور آخری الملحمۃ العظمیٰ ہونے والا ہے، مسلمانوں کو بہت بڑا نقصان پہنچنے والا ہے، بہت بڑی تعداد میں ان پہ ہلاکت آئے گی۔ ویل للعرب، اور چونکہ یہ ہونا ہے وہیں، وہی فلسطین کا اور شام کا میدان جنگ ہے، لہذا وہیں پر یہ ہوگا، اور وہاں پر ظاہر بات ہے کہ مسلمان عرب جو ہے ان کی بہت بڑی تعداد جو ہے اسے شہادت نصیب ہوگی۔ یہ سب حالات و واقعات کتاب الفتن، کتاب الملاحم، یہ جو حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں، تو یہ تو ہونا ہے ابھی مارکہ، مارکہ تو اب بھی جاری ہے، اس لیے کہ حق و باطل کا مارکہ، باطل کا غلبہ ہے، اور جو بھی بندہ مومن ہے اس کا فرض عین ہے کہ اس غلبے کے خلاف اٹھ کھڑا ہو، محنت کرے، جدوجہد کرے، یہ دوسری بات ہے کہ یہ نہیں ہے کہ کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے بس، اس سے کیا ہوگا، کچھ بھی نہیں، باطل اور طاغوت کی صحت پر تو کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس کے لیے پہلے یہ ہے کہ دعوت ہے، تبلیغ ہے، پھر جو قبول کریں ان کی تربیت ہے، تزکیہ ہے، تنظیم ہے، انہیں منظم کیا جائے، اب جب طاقت اتنی ہو جائے کہ پھر واقعتاً جو ہے جب خشت بنے تب کام چلے، اور جب اینٹ بن چکی ہو تو اینٹ مارو گے تو یقیناً کوئی نہ کوئی اثر جو ہے وہ نکلے گا، اس کا ظاہر ہوگا۔ اگر کچی ریت کا گولا ہے، یہ میں نے بہت مرتبہ مثال دی ہے کہ کچی ریت ساحلی ریت ہوتی ہے، وہ اس کے اندر پانی بھی ہوتا ہے کچھ، آپ کا گولا بنا کر اگر شیشے پہ بھی ماریں گے تو شیشہ قائم رہے گا، وہ ریت بکھر جائے گی، لیکن اسی کچی ریت کے گولے کو کہیں آپ ڈال دیجئے کسی بھٹی میں اور پکا لیجئے، روڑا بنائیے، یہ روڑا ماریں گے تو کوئی نہ کوئی نتیجہ اس کا نکلے گا، کچھ نہ کچھ اس کا اثر ظاہر ہوگا۔ اسی لیے وہ شعر میں نے آج دو مرتبہ پہلے سنایا ہے، خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے تب کام چلے، ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ، تعمیر نہ کر۔ تو یہ مراحل ہیں، پہلا مرحلہ دعوت و تبلیغ کا ہے، پھر مرحلہ ہے تربیت، تعلیم، تزکیہ اور تنظیم، جمع کرنا، منظم کرنا، جس کے لیے حضور نے بھی بیعت دی ہے،
بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعه في العسر واليسر والمنشط والمكره وعلى عصره علينا وعلى لا ننازل الامر اهله وعلى ان نقول بالحق اينما كنا لا نخاف في الله لومه لائم. متفق عليه. عبادہ ابن صامت فرماتے ہیں ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے, آپ جو حکم دیں گے سنیں گے اور مانیں گے, چاہے مشکل ہو چاہے آسان, چاہے ہماری طبیعتیں آمادہ ہو چاہے اپنی تباہی پر جبر کرنا پڑے, چاہے آپ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دیں, ہم کبھی نہیں کہیں گے ہم آپ کے پرانے ساتھی تھے, آپ نے ایک نو وارد کو ہمارے اوپر ابھی ایسے بنا دیا, ہمارا حق تھا. نہیں, کبھی نہیں کہیں گے. اٹس یور پریروگیٹو, آپ کا اختیار ہوگا. اور یہ کہ جسے آپ امیر بنائیں گے, ذمہ دار بنائیں گے, ان سے جھگڑیں گے نہیں, ان سے تعاون کریں گے. جیسے کہ حضور نے فرمایا, من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصى اللہ ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصى امیری فقد عصانی. جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی, اور جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے حقیقتاً میری اطاعت کی, اور جس نے میرے نامزد کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے حقیقتاً میری نافرمانی. تو یہ مراحل گزر کر پھر وہ طاقت بنے جس کو قرآن کہتا ہے بل لغزف بالحق علی الباطل فیدمغہ, ہم حق کا کوڑا باطل کے سر پر دے مارتے ہیں جو اس کا بیجا نکال دیتا ہے. لیکن کوڑا تیار تو ہو جائے, رسی بٹی ہوئی تو ہو, مضبوط کوڑا تو ہو, تو دعوت و تبلیغ کا مرحلہ, پھر تربیت تزکیہ اور تنظیم کا مرحلہ, اور اس کے بعد تصادم کا مرحلہ. تصادم میں پہلے پیسیو ریزسٹنس ہے جو مکے میں 12 برس رہی ہے, پھر ایکٹیو ریزسٹنس ہے, آخری مرحلہ قتال کا ہے, میدان جنگ میں آنا اور اپنی جان کی بازی لگا دینا. تو جو لوگ اس راستے پر چل رہے ہیں, اور اس میں بات واضح ہو گئی ہے, سورہ نساء میں یہ مضمون آ چکا ہے, جو شخص اپنے گھر سے ہجرت کی نیت سے ارادے سے نکل گیا, چاہے وہ مدینہ نہیں پہنچا, راستے میں موت آ گئی, یدرک الموت فقد وقع اجرہ علی اللہ, اس کا جو اجر ہے ہجرت کا وہ اللہ کے ذمے ہو گیا چاہے مدینہ نہیں پہنچا. انما الاعمال بالنیات. اسی طرح چاہے کسی بندے مومن کی زندگی میں قتال کا مرحلہ نہ آئے کوئی پرواہ نہیں, لیکن دل میں نیت ہونی چاہیے, خواہش ہونی چاہیے, آرزو ہونی چاہیے, اے اللہ میری زندگی میں وہ مرحلہ آ جائے کہ خالصتاً تیرے دین کے لیے جنگ ہو اور میں اس میں حاضر ہوں. حضور نے فرما دیا من لم یغز, فلاں وہ ایک شخص کے جو نہ کبھی جنگ میں حصہ لیا, ولم يحدث نفسه لذلك, نہیں اپنے دل میں اس کے لیے کوئی آرزو کوئی تمنا کوئی خواہش رکھی, تو اگر اس حال میں وہ مر گیا فقط مات على شعبة من النفاق, تو اس کی موت ایک قسم کے نفاق پر ہوئی ہے. اس آرزو کا ہونا ایمان کی شرط لازم ہے کہ اللہ تیری راہ میں جنگ کا موقع آئے اور میری اس کے اندر جان جو ہے تیرے دین کے کام آ جائے, مجھے شہادت کی موت عطا ہو جائے, جس کے لیے کہ خود حضور نے تدبیر جو ہے آرزو رکھی, لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ, میرے دل میں جو ہے بڑی خواہش ہے, میں چاہتا ہوں میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں, پھر مجھے زندہ کیا جائے, پھر ایک مرتبہ اللہ کی راہ میں قتل ہونے کی لذت دوبارہ ملے. خدا را آن کرم بارے نگر کن, یہ مجھے مجھ پر یہ جو ہے مرحلہ بار بار آئے, یہ میری خواہش ہے. اگرچہ یہ خواہش وہ تھی حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو منظور نہیں کی جا سکتی تھی. کیوں؟ آپ رسول تھے, اور رسولوں کے باب میں اللہ تعالیٰ کی مستقل سنت یہ ہے, کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی, اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ میں اور میرے رسول غالب رہیں گے. نبی قتل ہو سکتے تھے, رسول قتل نہیں ہو سکتے. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ أَنَّهُمْ هُمُ الْمَنْصُورُونَ, ان کی تو مدد ہو کر رہے گی, وَأَنَّ جُنْدَنَا هُمُ الْغَالِبُونَ, ہمارا لشکر غالب آ کر رہے گا. یہ ہمارا فیصلہ رسولوں کے باب میں, نبیوں کے باب میں نہیں. حضرت یحییٰ قتل ہو گئے, زکریہ قتل ہو گئے, نبی کئی قتل ہو گئے, لیکن رسول قتل نہیں ہو سکتا. رسول کو قتل کرنے کی کوشش کی یہودیوں نے, اللہ نے اٹھا لیا زندہ, قتل نہیں ہونے دیا. محمد الرسول اللہ کو قتل کرنے کی سازش ہوئی, اور تمام گھرانوں کے نوجوان تیار تھے تاکہ کسی ایک گھرانے کے اوپر جو ہے آپ کے قتل کا الزام نہ آئے کہ خامخواہ بنو ہاشم اسی گھرانے کے خلاف کھڑے ہو جائیں اور قتل کا جو ہے وہ معاوضہ طلب کرنے کے لیے یا قصاص کے لیے. تو ہر گھرانہ جو تھا مکے کا, اس کا ایک ایک نوجوان جو ہے اس جتھے میں لیا گیا تھا جو تلواریں سوت کر بیٹھے ہوئے تھے, اور حضور نکل گئے اور وہ دیکھ بھی نہیں پائے. پھر جب صبح حضرت علی اٹھے اس بستر پر سے, حیران رہ گئے لوگ. بہرحال اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے, وہ بچاتا ہے. واللہ یعصمک من الناس, اے نبی اللہ آپ کی حفاظت کرے گا لوگوں سے.
بہرحال یہ راستہ ہے بندہ مومن کے لیے. یہ گویا کہ آج کے سبق کا لب لباب یہ آخری آیت ہے. والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمت اللہ, یہ لوگ ہیں جو کوالیفائی کرتے ہیں کہ وہ امیدوار بن سکتے ہیں اللہ کی رحمت کے. اس میں ایک پوائنٹ اور بہت اہم ہے, چونکہ ابھی غزوہ بدر نہیں ہوا اور یہ سب آیتیں اس سے پہلے پہلے کی ہیں, اور یہ سیرت کا یہ واقعہ ذہن میں رکھیے کہ غزوہ بدر سے پہلے جتنی بھی مہمیں ہیں آٹھ, چار سرایا چار غزوات, ان میں کسی انصاری کو شریک نہیں کیا حضور نے. یہ ٹوٹلی مہاجرین کا فینومنن تھا, تمام مہاجرین تھے ان غزوات میں اور ان سرایا میں صرف مہاجر گئے. لہذا یہاں پر انہی کا ذکر ہو رہا ہے, جبکہ ہم دیکھیں گے سورہ انفال میں جا کر پھر وہاں جا کر بات آئے گی والذین آووا ونصروا, یعنی یہ بھی آئے گا وہ لوگ کے جو ایمان لائے جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا. والذین آووا ونصروا پھر ایک عنصر کا اضافہ ہو جائے گا, اور وہ لوگ کے جنہوں نے پناہ دی اور مدد کی, وہ انصار کا جو ہے وہ ایک علیحدہ ذکر آئے گا. لیکن یہاں چونکہ ابھی تک ان آٹھ مہمات میں کسی انصاری کو شریک نہیں کیا گیا, لہذا یہ خالصتاً مہاجرین کا فینومنن ہے, تو یہ آیت اسی کو کور کر رہی ہے. ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمت اللہ واللہ غفور رحیم, اور یقیناً اللہ تعالی غفور ہے, رحیم ہے, بخشنے والا ہے, رحم فرمانے والا ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کرے. اللہم ربنا اجعلنا منہم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.